Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Allahumma alhimna rushdan wa'izna min sharuri anfusina Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba'a Ameen summa ameen Tafseer Surah An-Nisa Raku number 16 Ayat number 105 Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi litaqquma baynan nasi bima araqa Allah wala takun lil-kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahima wala tujadil anil-lazina yahtanuna anfusahum Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Ae Nabi sallallahu alaihi wasallam, humne ye kitab haq ke saath tumhari taraf nazil ki hai. Aur kyun nazil ki hai? Taaki jo raah-e-raast Allah ne tumhe dikhai hai uske mutabik logon ke darmiyan faisle karo. Tum baddayanat logon ki taraf se jhagda karne wale na ban jao. Allah se darguzar ki tarkhas karo, wo bada darguzar farmane wala aur rahim hai. In ayat ke piche ek waqia iske shane nazul mein maujood hai. Ye waqia kya tha? Madani daur mein aap sab jante hain ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ki haisiyat mukhtalif mamlaat se aapki zimmedari ki mukhtalif haisiyatein thi. Jahan par aap Madina ke sarbara bhi hain مدینہ کے سپہ سالار عاظم بھی ہیں وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے فیصلے کرنے کے حوالے سے سب سے بڑے قاضی بھی ہیں اور میثاق مدینہ کے حوالے سے یہ بھی فیصلہ ہو چکا تھا کہ مسلمانوں کے فیصلے ان کی اپنی کتاب یعنی قرآن کے قوانین کے مطابق یہود اور عیسائیوں کے فیصلے ان کے اپنی آسمانی الہامی کتابوں کے قوانین کے مطابق ہوں گے مسلمان تو اس بات پر پابند تھے کہ وہ اپنے فیصلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے پاس لائیں گے لیکن یہود کے پاس یہ آزادی رائے تھی کہ وہ اپنے فیصلے چاہتے تو آپ کے پاس لاتے اور ورنہ اپنے علماء میں سے کسی سے وہ اپنی الہامی کتابوں کے مطابق فیصلے کروانے پر اختیار رکھتے تھے بہرحال اگر وہ یہود اور نصارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ لاتے تو آپ میثاق مدینہ یعنی چارٹر آف مدینہ کے حوالے سے آپ اس بات پر پابند تھے کہ آپ فیصلے ان کی الہامی کتابوں اور قوانین کے مطابق کرتے بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ایک چیف جسٹس کی حیثیت بھی رکھتے تھے تو فیصلے آپ کے پاس ہی آتے تھے اب ایک معاملہ ایک واقعہ جو ہے وہ مدینہ کی بستی میں رونما ہوا جس کے حوالے سے وہ مقدمہ آپ کے پاس لایا گیا ہوا کیا کہ بنو زفر کا ایک شخص بنو زفر کا ایک شخص اس کا تاریخ میں دو نام آتے ہیں ایک تو نام اس کا طعمہ بتایا گیا اور ایک جگہ اس کا نام بشیر بن عبیرق بتایا گیا بہرحال وہ شخص طعمہ تھا یا بشیر بن عبیرق تھا بنو زفر کے قبیلے سے اس کا تعلق تھا اور اس شخص نے کیا کیا چوری کی چوری کی اور چوری میں مال مسروقہ میں کوئی آٹے کا تھیلا تھا کوئی ایک زرہ تھی اور اس کے علاوہ بھی مال مسروقہ میں چیزیں موجود تھیں اب جب اس شخص نے چوری کر لی اور جس کی چوری کی گئی اس نے اپنا وہ مال تلاش کرنے کا معاملہ اختیار کیا تو شک ٹھہرا بشیر بن عبیرق پر جب بشیر بن عبیرق کو یہ معاملہ اور یہ فکر لاحق ہوئی کہ میرا نام مشکوک لوگوں کی صف میں شامل ہو گیا تو اس نے بڑی ہوشیاری اور چابک دستی کے ساتھ اپنا یہ سارا کا سارا مال مسروقہ یہ چوری کا مال جو ہے اس کو اٹھایا اور اس کو یہودی کے پاس امانت کے طور پر یہودی کے گھر رکھوا دیا ذرا اس کی ہوشیاری اور چالبازی اور چلاکی دیکھی اس نے
ظاہر ہے اس امکان اور اس خدشے پر کہ اگر مجھ پر الزام لگا اور میرے گھر کی تلاشی لی گئی اور وہ مال مسروقہ میرے گھر سے نکلا تو ظاہر ہے چوری کا الزام مجھ پر دھر دیا جائے گا اور سرقہ کی حد مجھ پر جاری کر کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے, کیونکہ یہ مسلمان تھا. بنیادی طور پر تو منافق تھا لیکن تھا مسلمان. اب اس نے وہ سارے کا سارا جو چوری کا مال ہے وہ ایک یہودی کے گھر رکھ دیا اور اس کو کہا کہ یہ میری تمہارے پاس امانت ہے. امانت سونپنے کے بعد جب وہ شخص جس کا مال چوری ہوا تھا وہ معاملہ لے کر جب اس کے پاس پہنچا, اصل چور کے پاس پہنچا اور مقدمہ دائر کیا گیا, تو یہ شخص اس چوری سے پھر گیا. یہ شخص اس چوری سے پھر گیا اور اس نے چوری کا الزام اس یہودی پر لگا دیا جس کے گھر میں اس نے یہ مال مسروقہ خود رکھا تھا. دیکھا اس کی ہوشیاری, پہلے چوری کی, پھر چوری کے بعد اس کے اوپر امانت رکھوانے کے بعد اس شخص جس نے امانت کا احسان کیا تھا کہ اس کا مال امانتاً اس کے پاس رکھا, اس کو کیا پتا تھا کہ یہ چوری کا مال ہے. بہرحال اس نے جو امانت کا مال رکھا تھا اس مال کے عوض اس نے اس پر چوری کا الزام تھوپ دیا اور اس پر الزام تراشی کر دی. یہ مقدمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پیش کیا گیا تو چوری کا الزام, چونکہ وہ مال اب اس یہودی کے گھر سے برآمد ہو گیا تھا, تو یہ الزام چوری کا اس یہودی پہ لگا دیا گیا. اس شخص نے خود ہی پہلے اس پر الزام لگایا, پھر یہودی کے گھر کی تلاشی دلوائی, وہاں سے وہ مال مسروقہ نکل آیا, گویا الزام اب یہودی پر ہو گیا. مقدمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچا تو بشیر بن عبیرک کے رشتہ دار بنو ظفر کے قبیلے کے جو لوگ تھے وہ بھی بڑے چرب زبان تھے. منافقین کی صفات ایسے ہی ہوتی ہیں نا, جھوٹ بھی بولتے ہیں اور بڑی چابک دستی سے اور جھوٹی قسمیں بھی کھا لیتے. تو انہوں نے بڑی چرب زبانی سے بشیر کی وکالت بھی کی, بشیر کی حمایت بھی کی اور بشیر کو کور کر کے پورے کا پورا الزام جو ہے وہ یہودی پر تھوپنے کا طریقہ اختیار کر دیا. بشیر نے خود بھی یہ معاملہ کیا, اس کے حمایتی رشتہ دار بھی اس کے وکیل بن کر چرب زبانی سے وہ الزام اس یہودی پر تھوپتے رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی کے خلاف چوری کا فیصلہ اس مقدمے کے حوالے سے دینے کی والے تھے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت سے قرآن کی یہ آیات وحی کی شکل میں نازل ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری حقیقتیں حال سے خبردار کر دیا گیا کہ یہودی چور نہیں ہے, اس پر الزام لگایا گیا ہے اور یہ خائن ہے, یہ شرب زبان جو اپنے چور اور جھوٹے رشتہ دار کے حق میں وکالت کر کے آپ سے جھوٹا فیصلہ لینے کا طریقہ اختیار کر رہے تھے. کوئی آپ کو وحی کے ذریعے ساری حقیقت سے آگاہ کر دیا گیا اور پھر اس حوالے سے صحیح فیصلہ صادر فرما کر, صحیح فیصلہ فرما کر اس حقیقی چور کو سزا دلوائی گئی. بہت سی باتیں اس واقعے سے, بہت سے پیغام اور بہت سے سبق اور رسول جو ہیں وہ واضح ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات تو جو واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے اور بشری تقاضوں کے مطابق غیب کا علم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں تھا, الا یہ کہ آپ کو غیب کی کوئی خبر وحی کے ذریعے پہنچا دی جاتی. تو لہذا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غیب کا علم نہیں, حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کے علاوہ, بے اذن اللہ کے علاوہ غیب کا علم نہیں, تو آج یہ جو کاہن, یہ جو نجومی اور وہ جو چوری وغیرہ کے مال کے برآمد کرنے کی ٹو لگانے والے بیٹھے ہیں, یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب باطل ہیں اور ان سب چیزوں پر ایمان لانا یہ شرک ہے. دوسری بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بشری تقاضوں کے مطابق بھول چوک کا معاملہ ہوا اور ہوتا تھا, اور جب ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بھول چوک پر آپ کو وحی کے ذریعے اصلاح کروا کے صحیح رویہ جو ہے وہ بتا سکھا اور اس کی نشاندہی فرما دی گئی. گویا سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا ہے. سنت جس کو محفوظ کیا گیا ہے وہ معصوم ہے, اس کے اندر خطا نہیں. بشری تقاضوں پر جو کمیاں کوتاہیاں آپ سے لاحق ہوئیں وحی کے ذریعے ان کو کریکٹ کر کے, ایریڈیکیٹ کر کے, ان کی اصلاح کر کے سنت کے نمونے کو پرفیکٹ قرار دے کر محفوظ کر لیا گیا. سو امت کے افراد آنکھیں بند کر کے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کر سکتے. بشری تقاضے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے غیب کے علم کی کمی کی بنیاد پر یہ معاملہ جو لاحق ہوا, تو حدیث کے الفاظ موجود ہیں
بخاری میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. گویا عاجزی دیکھیے، انکساری دیکھیے، اور سادگی بھی دیکھیے، اور اپنے بشری تقاضوں کا اعتراف بھی نظر آ رہا ہے. آپ نے فرمایا کہ میں بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. جب کوئی فریق مقدمہ میرے پاس مقدمہ لاتے ہیں اور ان دونوں میں سے کوئی ایک زیادہ چرب زبان ہونے کی بنیاد پر مجھ سے غلط فیصلہ لے لیتا ہے، بس اوقات یہ ہوتا ہے. یہ دیکھیں کہ آج کے بھی کورٹ کچہری کے معاملوں میں قاضی کے ساتھ یہ معاملہ ہونے کا امکان ہے. ایک وکیل بہت ہی زیادہ چرب زبان ہے اور وہ بےمان ہے، وہ خائن ہے، وہ دھوکے باز ہے، لیکن اپنے پروفیشن میں بڑا ماہر ہے اور وہ اپنی چرب زبانی کے ساتھ جھوٹا فیصلہ لینے میں کامیاب ہو جاتا ہے. تو اسی حالت کی نشاندہی آپ نے فرمائی، جب دو فریق مقدمہ اپنا مقدمہ میرے پاس لے کر آتے ہیں اور ان میں سے ایک زیادہ چرب زبان ہونے کی بنیاد پر مجھ سے غلط فیصلہ کروا لیتا ہے، تو وہ آگ کا ایک ٹکڑا ہے جو وہ اس نے اپنے لیے حاصل کر لیا. بہت بڑی آئی اوپنر ہے یہ حدیث. آج ہمارے معاشرے میں جھوٹے مقدمے دائر کیے جاتے ہیں، پھر بڑے بڑے چرب زبان منہ بولی داموں اور قیمتوں اور اجرتوں پر وکیل بڑے بڑے ہائر کر لیے جاتے ہیں اور جھوٹا کیس جیت لیا جاتا ہے. ایسا جھوٹا جیتا ہوا کیس کیا ہے؟ یہ آگ کا ایک ٹکڑا ہے جو جھوٹا فیصلہ کروانے والے نے اپنے حق میں لے لیا. اور ہمارے معاشرے میں ایسا جھوٹا کیس جیتنے پر شادیانے کیے جاتے ہیں، خوشیاں کی جاتی ہیں، مٹھائیاں بانٹی جاتی. اللہم اجرنا من النار. یاد رکھیے گا، ہمارا دین اور قرآن اور اسلام کے طریقے ہر دل پر ایک تقوی کا چوکیدار بٹھا کے معاشرے کی اصلاح کرتا ہے. ایسے افراد کی اصلاح تقوی کے علاوہ اور نہیں ہو سکتی نا. لا فورسنگ ایجنسیز اور لا امپلیمنٹنگ ایجنسیز ایسے معاملات پہ فیل ہو جاتی. یہ تقوی ہے جو ان چیزوں میں کامیاب ہوتا ہے. معاشرے کی اصلاح تب تک ممکن نہیں، گراس روٹ لیول تک، بیسک لیول تک اصلاح تب تک ممکن نہیں جب تک دلوں میں اللہ کی پہچان اور تقوی موجود نہیں ہوگا. اور یہی قرآن کا اعجاز ہے اور یہی ایمان کا انعام ہے معاشرے کو. اس کے علاوہ ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خیانت کو، جھوٹ کو، الزام تراشی کو کس قدر ناپسند فرما رہے ہیں. وہ شخص نے جو الزام لگایا وہ کتنا ناپسندیدہ ہے. یاد رکھیے گا، جھوٹا الزام لگانے والا اپنی عبادات، 40 سال کی عبادات کو ضائع اور عقارت کر دیتا ہے. جلد بازی سے بچنے کا پیغام بھی مل رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس واقعے سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ کسی بھی فیصلہ، کسی بھی رائے، کسی بھی اوپینین کو اکوائر کرنے سے پہلے تحقیق لازم ہے. معاملے کی کرید، معاملے کی ٹو تک جانا اور اس کے بعد اپنا رائے اور اپنا گمان قائم کرنا، تحقیق نقصانات سے بچنے اور بہترین چیز کی تصدیق کی محنت کرنا ضرر رساں اثرات سے بچنے کے لیے بہترین اور پسندیدہ ہے. جلد بازی کے نتائج بھی برے اور جلد بازی بذات خود بھی ناپسندیدہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وحی کے ذریعے بتایا گیا اور ساری حقیقت حال سے خبر دی گئی، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے پھر ایک اور معاملہ بھی کھلا اور مزید یہودی کے حق میں اس بات کی تصدیق بھی ہو گئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ہوا کیا تھا کہ جب چور نے وہ چوری کا تھیلا چوری کیا تھا تو وہ آٹے کا تھیلا تھا اور چوہوں نے اس تھیلے کو تھوڑا سا کاٹ بھی رکھا تھا اور اس کے اندر سوراخ تھا، جس کی وجہ سے جب وہ تھیلا اس چور کے گھر سے یہودی کے گھر تک گیا تھا تو وہ آٹا رستے میں گرتا گیا اور وہ یہودی کے حق میں گواہی بھی بن گئی. تو لہٰذا وہی کے ذریعے بھی گواہی ہوئی اور دنیاوی طور پر بھی اس یہودی کی سچائی اور اس کی برات کے لیے وہ گواہی کا معاملہ زمین پر بھی اس آٹے کے گرنے کی شکل میں نمودار ہو گیا. تو لہٰذا تحقیق کرنا بہرحال پسندیدہ بھی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سچوں کے حق میں کوئی نہ کوئی رستہ ضرور ہی نکالتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے ذریعے جب یہ بات پتہ چل گئی تو بہر کیف
آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی بستی میں مکمل عدل کا طریقہ اختیار کرتے ہیں. اس یہودی پر جو الزام لگایا گیا تھا اس کو محض یہودی ہونے کی بنیاد پر سزا نہیں دی گئی. فیصلہ یہودی کے حق میں اور اس مسلمان منافق کے خلاف دے دیا گیا. یہ تھا وہ عدل اور یہ تھا وہ ٹوٹل ریلیجس ٹالرنس جو مدینہ کی بستی میں نظر آتی ہے. یہودی کو محض ایک مائنورٹی, ایک اقلیت اور ایک نان مسلم ہونے کی بنیاد پر عدل سے محروم نہیں کیا گیا تھا. عدل سب کے ساتھ برابر تھا. اس شخص کو جس بیکاز کہ وہ مسلمان تھا اس کو سزا سے چھوڑ کر اس شخص کو جس بیکاز کہ وہ یہودی تھا اس کو سزا میں دھر نہیں دیا گیا تھا. ایک ٹوٹل ریلیجس ٹالرنس ہے اسلامی معاشرے کے اندر. دوسرے ادیان کے افراد کی عزت, ان کے بیسک سٹیزنز کے رائٹس کی ادائیگی اور ٹوٹل اکوالٹی, ٹوٹل مساوات اور ٹوٹل عدل اور جسٹس کا تصور موجود ہے اسلامی معاشرے میں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ سارے نمونے سیکھنے اور اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ سارے کا سارا واقعہ جو ہے پھر اسی پس منظر میں اب یہ آیات نازل ہوئی, اب اس کو پڑھیں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی. تم بد دیانت لوگوں کی طرف سے جھگڑنے والے نہ بنو. گویا یہ تاکید صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں, اس واقعے کے پس منظر میں ان کو اور پھر رہتی دنیا تک ہر وکیل برادری یا ہر وہ شخص جو کسی خائن یا کسی لٹیرے یا کسی چور یا کسی بد دیانت شخص کی وکالت کرتا ہے, ہر قاری یہ قرآن کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ تم بد دیانت لوگوں کی طرف سے جھگڑنے والے نہ بنو. میرا خیال ہے ان آیات میں آج ہماری وکیل برادری کو بہت بڑا پیغام ہے. اللہ نے یہ لا کر دی کہ جو لوگ خائن ہیں, جو بد دیانت ہیں, جو اصل چور ہیں, جو اصل ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, ان کی طرف سے جھوٹے دائر کیے ہوئے مقدموں میں ان کے وکیل نہ بن جاؤ. اور اللہ سے درگزر کی درخواست کرو, یعنی اگر تم سے کوئی ایسا رویہ ہو گیا ہے تو استغفار کر کے بخشش کا طریقہ اختیار کرو. وہ بڑا درگزر کرنے والا رحیم ہے. گویا ہر خطا, ہر کمی, ہر کوتاہی جو بشری تقاضوں پر بھی ہو جائے اس پر بھی درگزر اور درخواست, استغفار کی درخواست کرنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ تاکید کی جا رہی ہے, ہمیں بھی یہ وتیرہ اور یہ رویہ اپنانا ہے. جو لوگ اپنے نفس سے خیانت کرتے ہیں تم ان کی حمایت نہ کرو. گویا خائنوں کی ناپسندیدگی بار بار بتائی جا رہی ہے اور خائنوں کی مدد سے بھی ہاتھ روکنے کی تاکید کی جا رہی ہے, کیونکہ شریعت کیا سکھاتی ہے, تعاونوا علی البر والتقوی. اگر تعاون کرنا ہے, مدد کرنی ہے, ایک دوسرے کی ہیلپ اور سپورٹ کرنی ہے تو نیکی اور بھلائی کے کاموں میں کرو. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, گناہ ظلم اور زیادتی کے کاموں میں, چاہے وہ تمہارا قریبی سے قریبی رشتہ داری کیوں نہ ہو, تمہارے تعاون کا پیمانہ جو ہے وہ گناہ اور زیادتی کے کاموں میں نہیں ہوگا. تو یہی بات کہی جا رہی ہے, جو لوگ اپنے نفس سے خیانت کرتے ہیں تو ان کی حمایت نہ کرو. اللہ کو ایسا شخص پسند نہیں ہے جو خیانت کار اور معصیت پیشہ ہے. یہ لوگ انسانوں سے تو اپنی حرکتیں چھپا سکتے ہیں مگر خدا سے تو نہیں چھپا سکتے. وہ تو اس وقت بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے جب یہ راتوں کو چھپ چھپ کر اس کی مرضی کے خلاف مشورے کرتے ہیں. ان کے سارے اعمال پر اللہ محیط ہے. ہاں تم لوگوں نے ان مجرموں کی طرف سے دنیا کی زندگی میں تو جھگڑا کر لیا. کیا خیال ہے, آج سب جھوٹوں کی طرف سے وکالت کرنے والوں کو یہ بات بتائی جا رہی ہے, دنیا میں تو ان کی طرف سے جھگڑ لوگے مگر قیامت کے روز ان کی طرف سے کون جھگڑا کرے گا, آخرکار وہاں کون ان کا وکیل ہوگا. اگر کوئی شخص برا فیل کر گزرے یا اپنے نفس پر ظلم کر جائے اور اس کے بعد اللہ سے درگزر کی درخواست کرے تو اللہ کو درگزر کرنے والا اور رحیم پائے گا, مگر جو برائی کما لے تو اس کی یہ کمائی اسی کے لیے وبال ہوگی. اللہ کو سب باتوں کی خبر ہے اور وہ حکیم اور دانا ہے. پھر جس نے کوئی خطا یا گناہ کر کے اس کا الزام کسی بے گناہ پر تھوپ دیا, کتنے خوبصورت طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سٹیپ وائز بتا رہے ہیں کہ دیکھو بشری تقاضے ہیں, کسی سے چوری ہو گئی, کسی سے جھوٹ ہو گیا, کسی سے بےمانی ہو گئی, ہو گئی تو بہترین کام کیا ہے, اللہ سے معافی مانگ لو, توبہ کر لو, اصلاح کر لو, بخشش طلب کر لو, رب کی طرف پلٹ آؤ. اچھا اگر ایسا نہیں کرو گے اور اپنے اس گناہ پر استغفار کے بدلے جمے اور ڈٹے رہو گے تو پھر اللہ جانتا ہے. اور اس سے تیسرا اور پرلے درجے کا کام کہ نہ مانو گے نہ استغفار کرو گے بلکہ اپنا الزام کسی اور پر تھوپ دو گے. تو اس نے
اس نے تو بہت ہی بڑے بہتان اور صریح گناہ کا بار سمیٹ لیا۔ گویا بہتان تراشی، الزام لگانا، خود کر کے کسی اور پر تھوپ دینا کبیرہ گناہ ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی تو ان میں سے ایک گروہ نے تو تمہیں غلط فہمی میں مبتلا کرنے کا فیصلہ ہی کر لیا تھا، حالانکہ در حقیقت وہ خود اپنے سوا کسی کو غلط فہمی میں مبتلا نہیں کر رہے تھے اور تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتے تھے۔ اللہ نے تم پر کتاب اور حکمت نازل کی ہے اور تمہیں وہ کچھ بتایا ہے جو تمہیں معلوم نہیں تھا، اور اس کا فضل تم پر بہت زیادہ ہے۔ لوگوں کی خفیہ سرگوشیوں میں اکثر اور بیشتر کوئی بھلائی نہیں ہوتی۔ اب یہاں پر اس رکوع نمبر 17 کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ اب محفل کے آداب بتا رہے ہیں، محفل کے ایک گیدرنگ کے، ایک گیٹ ٹوگیدر کے کچھ ایٹیکیٹس، کچھ ایتھکس اور کچھ آداب بتا رہے ہیں۔ آداب پر بات تو میں ذرا آگے جا کے کرتی ہوں، پہلے ذرا یہاں رک کر ایک بات تو سوچیں، یہ آیات کن حالات میں نازل ہو رہی ہیں، کیا سچویشن تھی، کیا وقت تھا، تاریخ کا کون سا دور تھا؟ میں آپ کو بتایا تھا کہ سورہ نساء کب نازل ہوئی تھی؟ غزوہ احد کے بعد، اور غزوہ احد کے اندر مسلمانوں میں سے 70 مسلمان تقریباً شہید ہوئے تھے، کتنی عورتیں بیوہ ہو گئی تھیں، کتنے بچے یتیم ہو گئے تھے، کتنی بہنوں کے بھائی شہید ہو گئے تھے، کتنی ماؤں کی آنکھوں کی ٹھنڈک، ان کے تارے، ان کے دلوں کے کلیجے، بچے شہید ہو گئے تھے، بیٹے، گھر گھر کے اندر غم آیا تھا، پریشانی آئی تھی، معاشی مالی تنگیاں آئی ہوئی تھیں۔ کتنا اگر ہم آج کے حوالے سے دیکھیں تو کتنا بڑا کرائسس تھا، سوشل، سائیکلوجیکل، اکنامک، ایموشنل، ہر قسم کا کرائسس تھا۔ جس بستی کی گلیوں کے اندر یتیم بچے، جن معاشرے کے گھروں کے اندر بیوہ عورتیں، غم زدہ مائیں، دکھی باپ اور دکھی بہنیں جن گھروں کے اندر موجود تھیں، اس معاشرے کے اندر کیا چیز جاری ہے؟ کیسے چھوٹے چھوٹے مسائل آداب معاشرت سکھائے جا رہے ہیں، محفل کے طریقے سکھائے جا رہے ہیں، وراثت کے احکامات بتائے جا رہے ہیں، نکاح، بیاہ، شادی کے طریقے آداب سکھائے جا رہے ہیں، محفل میں بیٹھنے کے ایتھکس، سلام کرنے، ملاقاتیں، جہاد، حکمرانی، حکومت کے اصول اور ضوابط، یہ سب سکھائے جا رہے ہیں۔ کیا طریقہ ظاہر ہے؟ تربیت جاری ہے، تزکیہ جاری ہے، ٹریننگ جاری ہے، اصلاح جاری ہے، کام جاری ہے، حالات غالب نہیں آ گئے۔ حالات کے اندر ان لوگوں نے، یہ وہی بات ہے جو میں آپ لوگوں کو دعا سکھایا کرتی ہوں، کہ دعا اپنی زندگی کا ایک لازم حصہ بنا لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے حالات کو مجھ پر غالب نہ کر دینا، مجھے اپنے حالات پر غالب رکھ، اور اللہ مجھے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دینا۔ بسا اوقات غموں، دکھوں، پریشانیوں میں شیطان ایسا غلبہ پا جاتا ہے کہ انسان غیر اہم چیزوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے، ڈپریشن، انگزائٹیز، ٹینشنز، گھبراہٹیں، بسا اوقات ایسے دل کا گھر کر جاتی ہیں کہ ہمارے بہت سے اوقات اور بہت سی صلاحیتیں ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کثرت سے دعا مانگا کرے کہ اللہ مجھے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے، اور میرے حالات کو مجھ پر غالب نہ کر، مجھے اپنے حالات پر غالب رکھ۔ ارے انسان اشرف المخلوقات ہے، ون اپ رہنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ میرے حالات مجھ پر ون اپ نہ آ جائیں، اس سے غالب نہ ہو جائے کہ میں حالات کی رو میں بہہ جاؤں، ذرا سا دکھ، ذرا سی پریشانی، ذرا سا کرائسس، مالی، ایموشنل، اکنامک آیا اور بس میں ان کی رو میں بہہ کے سارے حق کام چھوڑ گیا، تبلیغ، ارشاد، سب کچھ چھوڑ گیا، نہیں ایسا نہ ہو اللہ میرے ساتھ۔ تو یہ وہ استقامت کی، تو آپ دیکھیں تو صحیح کتنا بڑا کرائسس آیا ہوا ہے، پورے معاشرے کے اوپر کرائسس آیا ہوا ہے، لیکن کام جاری ہے، معاشرے کی برائیوں کو ایریڈیکیٹ کیا جا رہا ہے، ان کو بھلائی، ان کو تربیت، ان کی تزکیہ، ان کی ٹریننگ، ان کے اخلاق، ان کے معاملات سب جاری ہیں۔ دنیا رک نہیں جائے گی اگر حالات خراب ہو جائیں گے۔ اللہ ہمیں ایسے چلتے رہنے اور جنت کی سفر، اپنا سفر طے کرتے رہنے کی ثابت قدمی عطا فرما دے۔ اللہ زندگی کے ہر پہلو، ہر شعبے، ہر حال میں اللہ ہمیں ثابت قدمی اور سٹیڈ فاسٹنس اور ایمان کی نعمت سے نواز دے۔ اللہ ہمیں دل جمعی سے، ثابت قدمی سے
حوصلے کے ساتھ اور پہاڑوں جتنے بڑے عزم کے ساتھ اللہ اس دین کی دعوت کا جو عمل ہم نے تھاما ہے، اللہ اس دعوت، اس تبلیغ، اس ارشاد میں اللہ مرتے دم تک آخری سانسوں تک برسر پیکار رہنے کی توفیق عطا فرما دے۔ تو دیکھیے جی کہ اس معاشرے کے اندر اب آداب محفل میں سے ایک چھوٹا سا نسخہ سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو جب تم کسی گیٹ ٹوگیدر میں ہوتے ہو، کسی گیدرنگ میں ہوتے ہو، مور دین ٹو اور تھری اور فور پیپل تم اکٹھے بیٹھتے ہو، زیادہ لوگ ہیں، 10-12 ہیں، 4 سے زیادہ ہیں، 3 سے زیادہ ہیں، تو پھر کیا نہ کیا کرو، خفیہ سرگوشیاں نہ کیا کرو۔ کیونکہ اکثر یہ جو خفیہ سرگوشیاں ہوتی ہیں نا، سرگوشی کا مطلب ہوتا ہے ایسے آہستہ آہستہ بات کرنا کہ صرف کچھ تو سن لیں لیکن باقی سننے سے محروم رہ جائے۔ کانوں میں بات کرنا جسے کہا جاتا ہے نا، کانا پھوسی کرنا، ہاں تو سرگوشی کرنا، وسپرنگ، کانوں میں بات کرنا، یا ایسے بات کرنا کہ کچھ کو سمجھ آ جائے، کچھ کو سنائی دے اور باقی محروم رہ جائیں۔ تو کہا جا رہا ہے کہ محفل میں بیٹھو جہاں بہت سے لوگ ہیں، 3-4 سے زیادہ لوگ ہیں، تو 2 لوگ یا 3 لوگ آپس میں ایسی کانا پھوسی کر کے کانوں کے اندر یا ایسی ہلکی آواز میں بات کرنا کہ کچھ کو سمجھ آ جائے، کچھ کو نہ سمجھ آ جائے، یہ مت کرنا۔ یہ آداب محفل کے خلاف ہے، ایٹیکیٹس آف اے گیدرنگ کے خلاف ہے۔ کیونکہ وجہ کیا ہے، ان میں اکثر اور بیشتر کوئی بھلائی کی بات نہیں ہوتی۔ یہ جو کانا پھوسی ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے، اکثریت کوئی فتنہ فسادی ہوتا ہے۔ اگر کوئی خیر کی بات ہے وہ تو اعلانیہ کی جاتی ہے، تو اللہ نے پہلی وجہ تو بتا دی کہ اکثر اس میں بھلائی کی بات ہوتی نہیں، اور جہاں بھلائی کی بات نہیں ہے وہ تو ویسے مومن کو کرنے کا کوئی تصور اور اجازت نہیں ہے نا، اس میں اکثریت میں بھلائی نہیں ہوگی، تو لہٰذا ڈونٹ گیٹ الانگ وتھ دس۔ ہاں اگر کوئی پوشیدہ طور پر صدقہ خیرات کرنے کی تلقین کرے، یا کسی نیک کام کے لیے لوگوں کے معاملات میں اصلاح کرنے کے لیے کسی سے کچھ کہے، تو یہ البتہ بھلی بات ہے، اور جو کوئی اللہ کی رضا جوئی کے لیے ایسا کام کرے گا تو اسے تو ہم بہت بڑا اجر دیں گے۔ گویا بیسیکلی سرگوشیوں سے منع کیا گیا اور وجہ بتا دی گئی، لیکن ساتھ ہی بتا دیا گیا کہ اگر سرگوشیاں ان 2 مقاصد کے لیے ہوئیں تو ہاں بس پھر دین یو ہیو اے پرمیشن، وہاں پہ اس مقصد کے لیے کی گئی سرگوشی کی اجازت ہے۔ سرگوشی کرنا منع کیوں کیا گیا؟ کیونکہ آپ دیکھیں، حکمت کچھ تو یہاں سے بھی سمجھ آ رہی ہے، لیکن ذرا کھول کے اس کو دیکھ لیں۔ آپ دیکھیں کہ جب ایک محفل میں 3-4 لوگ بیٹھے ہیں اور 2 لوگ آپس میں اس انداز میں بات کر رہے ہیں کہ باقیوں کو سمجھ نہ آئے، آپ ذرا اپنے آپ کو وہاں پہ سوچیں تو صحیح، کیا مس انڈرسٹینڈنگز اور غلط اور ضرر ہونے کا امکان ہے۔ سب سے پہلے جب 2 لوگ آپس میں بات کرتے ہیں تو یہ رائے اور تاثر ضرور ہی باقی حاضرین محفل پر کنوے ہو جاتا ہے کہ یہ دونوں آپس میں زیادہ قریب ہیں، ان کا آپس میں تعلق زیادہ پیار کا ہے، ان کی انڈرسٹینڈنگ اور ان کی دوستی آپس میں زیادہ ہے اور ہم لیفٹ آؤٹ ہیں۔ اس سے ہی تعلقات میں ایک دراڑ سی آ جاتی ہے، وہ 2 آپس میں زیادہ قریب ہیں اور ہم سے ذرا سی دوری ہے، تعلقات میں ایک تناؤ سا اور ایک کھچاؤ سی اور ایک ٹینشن کریٹ ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اگلا فتنہ شیطان ڈالتا ہے جو وہ ضروری ڈالے گا، اور آپ اپنے آپ سے پوچھتے ہیں وہ ضروری ڈالا ہوگا اس نے، اگر آپ نے اس چیز کو ایکسپیرینس کیا۔ جب 2 لوگ آپس میں کان میں بات کرتے ہیں تو باقی محفل کے لوگوں کے اندر دلوں میں شیطان کیا رائے ڈالتا ہے، ضرور تمہاری ہی بات ہو رہی ہے نا، کہ ضرور تمہاری ہی کوئی بات، تمہارا ہی مذاق اڑا رہی ہے، تمہارے کوئی خلاف پلان بن رہا ہے، تمہارے ہی خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے۔ تو بدگمانی دلوں میں گھر کرتی ہے، پہلے ریلیشن شپس کے درمیان تناؤ آیا، کھچاؤ آئے، اور پھر اس کے بعد ریلیشن شپ کے اندر تناؤ کے بعد جب کھچاؤ آتا ہے تو کیا ہوتا ہے، کوئی چیز کریک کر جاتی ہے نا۔ اب اس تناؤ کے بعد جب یہ شک آ گیا کہ میرے خلاف کوئی سازش یا کوئی ہنڈیا پک رہی ہے، تو کیا ہوگا، وہ دراڑ آ جائے گی۔ اور جب کسی چیز میں بدگمانی اور شک کی دراڑ آ جائے تو وہ ریلیشن شپ اور وہ تعلق گرو نہیں کرتا، وہ پنپتا نہیں، وہ پھلتا پھولتا نہیں، اور وہ تعلق خراب ہو جاتے اور اس میں بگاڑ آ جاتا ہے۔ اور قرآن اور دین نہیں چاہتا کہ مسلمانوں کے باہمی تعلقات کے اندر کسی شکل میں کوئی کھچاؤ، کوئی تناؤ، کوئی کسی قسم کا بگاڑ یا کوئی دراڑیں آئیں اور آپس کی محبتیں اور اخوتیں اور خیر خائیاں اور بھائی چارے جو ہیں وہ بگڑ جائیں۔ اسلام تو چاہتا ہے ایک محبت کا ماحول، ایک خلوص کا، ایک ایثار کا، ایک بھائی چارے کا، ایک باہمی رواداری کا اور عام محبتوں کا ماحول چاہتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ایک چھوٹا سا عمل جو مسلمانوں کے باہمی تعلقات
اخوت اور اخوت کے تعلقات کے درمیان دراڑیں ڈالتا ہے، شریعت نے اس چھوٹے سے عمل سے بھی پرہیز کرنے کی تاکید کر دی۔ اور پھر لچک بتا دی کہ یہ صرف وہی بات، تعاون الاسم والعدوان، ظلم اور زیادتی کے کاموں میں کانفوسی بھی نہیں ہوگی، اور تعاون البر والتقوی، تقوی اور نیکی کے کاموں میں تم یہ سرگوشی بھی کر سکتے ہو۔ سرگوشی کرنے کی اجازت، اگر کوئی صدقہ خیرات دینا ہے، آپ اعلانیہ نہیں دینا چاہتے، کیوں؟ کہیں ریا نہ آ جائے، کہیں دکھاوا نہ آ جائے، اور کسی کو جو دینا ہے اس کا نام کر کے اس کی عزت نفس اور اس کی خودی کو ٹھیس نہ لگ جائے، تو ایسے مقصد کے لیے اگر چھپا کے صدقات کا تذکرہ کرنا چاہتے ہو تو یہ کانہ پوسی یا سرگوشی کی شکل میں کیا جا سکتا ہے۔ اسی کے علاوہ اگر دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہے اور لڑائی ہے تو صلح کروانا چاہتے ہو تو پھر بھی سرگوشی کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ آگے چلنے سے پہلے ایک بات پھر دیکھیں ذرا، دو بہت ہی برے کام جن کو اللہ نے قرآن میں لا کہہ دیا کہ یہ نہ کرنا، سرگوشی میں یہاں پہ بھی ڈونٹ آیا، آگے بھی ایک جگہ پھر سرگوشی کے اوپر لا آئے گا۔ اور ایک اور لا کیا کرو، وجتنبو، بچ جاؤ کس سے، جھوٹی بات سے۔ جھوٹ پر بھی اللہ نے اجتناب کا حکم دیا ہے، جھوٹ اور سرگوشی یہ دو کام ہیں جن پر اللہ نے منع کیا ہے، لیکن ان دونوں چیزوں کی اجازت کہاں آ گئی؟ آپس کی صلح کے لیے۔ دو روٹھے ہوئے لوگوں کے درمیان صلح کر دینا یا اصلاح معاملات کے لیے، یہ دونوں قرآن کے منع کردہ عمل جائز ہیں۔ تو پھر کیا چیز بہت پسندیدہ ہے؟ صلح کروا دینا بہت پسندیدہ عمل ہے۔ ٹوٹے ہوئے رشتوں اور روابط کو جوڑ دینا، کٹے ہوئے تعلقات اور نعتوں کو پھر سے منسوخ کیے ہوئے ربطوں کو پھر سے قائم کر دینا، رشتوں کی عمارتوں کو پھر سے تعمیر کر دینا بڑا پسندیدہ عمل ہے۔ حدیث دہرائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کی محفل میں تشریف فرماتے، آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے؟ صحابہ اکرام نے فوراً لپک کر کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے۔ آپ نے فرمایا دو لوگوں میں صلح کروا دینا۔ سوال پھر دہرائے ذرا، کتنا عملی اور کتنا محبتوں کا دین ہے۔ کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے؟ دو لوگوں میں صلح کروا دینا، کیونکہ دو لوگوں میں صلح کروانا دین کو آباد کرنے کا کام ہے۔ اور پھر آپ نے آگے فرمایا، دو لوگوں میں جھگڑا یا لڑائی ڈلوا دینا مونڈ دینے کا کام ہے، اور یہ بالوں کو نہیں، یہ دین کو مونڈ دیتا ہے۔ دین کا جنازہ، ایمان کا جنازہ اٹھ جایا کرتا ہے جب کوئی فرد فتنہ فساد کر کے دو لوگوں کے درمیان جھگڑا کرتا ہے، اور دین آباد ہو جاتا ہے جب دو افراد کے درمیان صلح اور تنازع کو دفع رفع کر دیا جاتا ہے۔ اور یہی وہ کام ہے جس کے لیے جھوٹ اور جس کے لیے سرگوشی کی اجازت ہے۔ دو لوگوں کے درمیان صلح کرنا اور صلح کروانے کے لیے سرگوشی تک کی اجازت دے دی گئی، اور جھوٹ بولنے کی اجازت دے دی گئی، اور پھر اسی طرح سرگوشی کی اجازت صدقہ اور خیرات کے لیے بھی دے دی گئی۔ جہاں سرگوشی کی بات ہو رہی ہے، اس کے علاوہ میں ایک اور بات کا تذکرہ بھی کر دوں، کیونکہ یاد رکھیے گا بس اوقات ایک حکم دیا جاتا ہے اور وہ حکم ایک خاص چیز کے حوالے سے اسی سے ملتا جلتا تاثر اگر ایک اور عمل سے بھی پیدا ہو رہا ہو، اور وہی افیکٹ اور وہی ریزلٹس اور وہی نتائج اس سے ملتے جلتے ایک اور کام سے بھی پیدا ہو رہے ہوں، تو ان کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ آپ دیکھیں کہ سرگوشی کے ساتھ کیا ہوتا ہے، جب کوئی شخص کان میں بات کرتا ہے یا سرگوشی آہستہ آہستہ کے وسپر کرتا ہے، تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ جس کو سنانا مقصود ہے صرف اس کو سمجھ آ جائے، باقی کو سمجھ نہ آئے۔ یہی مقصد ہوتا ہے نا کانا پھوسی کا یا سرگوشی کا۔ بس اوقات تو یہ آواز کو ہلکا کر کے یا کان کے قریب جا کے یہ مقصد حل ہو جاتا ہے، اور بس اوقات یہ مقصد اس کے علاوہ بھی حل ہو جاتا ہے۔ کیسے؟ مثلا آپ دیکھیں کہ ایک محفل میں اگر دو لوگ ایسے ہیں جو ایک زبان کو سمجھتے ہیں اور باقی وہ لوگ زبان نہیں سمجھتے، اور اس محفل میں کان میں بات کیے بغیر، آہستہ بات کیے بغیر، اس بولی میں بول کر باقی ساروں کو بغیر سمجھائے، اونچی آواز میں بول کر وہ مقصد حل ہو جائے، تو مقصد وہی ہوگا جو سرگوشی کا ہے۔ اس سے بھی اجتناب کرنا بہت ضروری ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، یہ بہت بری
بری قسم کی بد اخلاقی بھی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بس اوقات, مثلا آپ دیکھیں کہ دو لوگ ہیں, ان کو فرینچ آتی ہے, وہ دونوں آپس میں فرینچ بولیں گے اور باقی سارے بیٹھے ان کی شکل دیکھ رہے ہیں, پتہ نہیں فرینچ میں ہمیں گالیاں دے رہے ہیں کیا کر رہے ہیں, ہے نا. بس اوقات اب میں جس صوبے میں رہتی ہوں یہاں پہ اکثریت کو پشتو سمجھ میں نہیں آتی, لیکن کچھ ہمارے بھائی اور بہنیں ہوتی ہیں جن کو وہ زبان سمجھ میں آتی ہے. اب دو پشتو سمجھنے والے آپس میں پشتو بولنے لگے اور باقی سارے بیٹھے ان کی شکل دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں, کیا بول رہے ہیں, ہے نا. تو لہٰذا یہ کیا ہے, یہ بد اخلاقی بھی ہے, یہ بد اخلاقی بھی ہے. آپ نے ایکسپیرئنس کیا ہوگا بس اوقات یہ چیز, ہے نا, اور بہت انکمفرٹیبل سی فیلنگ ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ بد اخلاقی کرنا, اور پھر قرآن کے اس احکامات کے حوالے سے بھی ایک نافرمانی کا طریقہ ہے. اور پھر بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ ماں بیٹی جو مالکنیں ہوتی ہیں ان کو انگریزی سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے, وہ جو ملازم ہے اس بیچاری کو انگریزی سمجھ میں نہیں آتی, اور سارے نقص اور عیب اس کے انگریزی میں ٹٹ بٹ کر کے. ویسے میں آپ کو بتاؤں, اس کو لہجے سے سب کچھ سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے, بات میری ہی ہو رہی ہے, اور وہ بدگمانیاں, اس سے بہتر تھا کہ اس کی بولی میں کر دیا جاتا تھا کہ اس کو پتا تو چلتا کہ اتنا برا نہیں کہا جتنا اس کا خیال تھا کہ کہہ دیا. تو لہٰذا یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ان سارے احکامات کے ساتھ اگر ہم وسیع پیمانے میں دیکھیں تو اس بد اخلاقی سے بھی ہمارے لیے بچنا اہم ہے. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساتھ ہی فرما دیا کہ سرگوشی کب کرو اگر تم صدقے کی تلقین کرنا چاہتے ہو. ویسے مجھے بتائیں کبھی سرگوشیاں ان کاموں کے لیے بھی ہوئی ہیں؟ سرگوشیاں تو وہ اللہ نے اوپر ہی کہہ دیا تھا, اکثر بیشتر سرگوشیوں میں کوئی بھلائی کی بات نہیں ہوتی. مگر جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جائے, اہل ایمان کی روش کے سوا کسی اور روش پر چلے, دراں حالانکہ اس پر راہ راست واضح ہو چکی ہے, تو اس کو ہم اسی طرف چلائیں گے جدھر وہ خود پھر گیا, اسے جہنم میں جھونک دیں گے جو بدترین جائے قرار ہے. اللہم اجرنا من النار. اللہ کے ہاں بس شرک ہی کی بخشش نہیں, اس کے سوا اور سب کچھ معاف ہو سکتا ہے جسے وہ معاف کرنا چاہے. کیا مطلب؟ کیا یہ توبہ زندگی میں بھی نہیں؟ اور کیا ایک مشرک اگر زندگی میں بھی توبہ کرے تو اس کی توبہ کا دروازہ بند ہے؟ اصل میں اس آیت کا مطلب کیا ہے کہ یہ معاملہ ہرگز نہیں کہ اگر کوئی شخص شرک کرنے والا زندگی میں تائب ہوگا تو بھی اس کے لیے توبہ نہیں. کیونکہ آپ نے دیکھا بڑے بڑے مشرکوں نے توبہ کی, حضرت خالد بن ولید, حضرت ابو ہریرہ, حضرت عمر, اکرمہ بن ابو جہل, ہند, شرک اور شرک میں اتنے آگے نکلے ہوئے لوگوں نے توبہ کی نا, اور ان کی توبہ قبول ہوئی. تو پھر یہ کیا معاملہ؟ اصل میں یہ کیا کہا جا رہا ہے کہ اگر کوئی شخص ساری زندگی شرک کرتا رہا, مرتے دم تک شرک کرتا رہا, اور مرتے دم تک آخری سانس تک اس نے شرک سے توبہ نہیں کی, اور شرک ہی کی حالت میں اللہ کے سامنے بغیر شرک سے توبہ کیے اللہ کے سامنے قیامت کے دن حاضر ہوا, تو اس قیامت کے دن ایسے نہ توبہ کیے کرنے والے مشرک کی معافی کا معاملہ اللہ کے ہاں نہیں ہے. کوئی شخص بڑے سے بڑا گناہ کر کے جائے گا اور اگر توبہ کر کے نہیں بھی گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میرا دل چاہے گا تو بے اذن اللہ شاید میں اس کے دوسرے گناہ تو بخش دوں, لیکن اگر کوئی شرک سے توبہ کیے بغیر میرے سامنے حاضر ہوگا, ان الشرک لظلم عظیم, ایسے بڑے شرک کا گناہ کرنے والے کو اگر وہ تائب ہوئے بغیر میرے سامنے حاضر ہوا تو میں اس کا گناہ نہیں بخشوں گا. اصول کیا ہے؟ وہی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا حضرت ابو طالب کو منتیں کرتے رہے اور مائل کرتے رہے کہ شرک سے تائب ہو کر ایمان قبول کر لیں فوت ہونے سے پہلے, کیونکہ جو شرک سے توبہ کیے بغیر فوت ہو جائے گا اس کے لیے بخشش کے دروازے بند ہیں, کیونکہ یہ سب سے بڑا گناہ ہے, ظلم عظیم ہے. زندگی میں شرک سے توبہ کے دروازے کھلے ہیں, لیکن یہ موت کے بعد کے معاملے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ کے ہاں بس شرک کی بخشش نہیں, اس کے سوا باقی سب کچھ وہ معاف کر سکتا ہے جسے وہ معاف کرنا چاہے. جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا وہ تو گمراہی میں بہت دور نکل گیا, وہ اللہ کو چھوڑ کر دیویوں کو معبود بناتے ہیں. اللہ کے ساتھ شرک کیسا؟ انشاءاللہ سورہ الانعام میں ہم واضح طور پر شرک اور عقیدہ توحید کے حوالے سے بات کریں گے, لیکن دیکھ لیجئے کہ اللہ کے ساتھ شرک کیسے ہوتا ہے. اس کی ذات میں, اس کی عبادات میں, اس کی صفات میں اور اس کے اختیارات میں. تو کسی نے اللہ کی ذات میں شرک کیا
یا اس کی عبادات میں کیا، صفات میں کیا، یا اختیارات میں کیا، جس نے بھی کیا۔ دیویاں بنائیں تو اس نے ذات میں شرک کر دیا۔ اگر اس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے منت مراد دی تو اس نے عبادات میں شرک کر دیا۔ اگر کسی اور سے غیب کے علم کی حقیقت پتہ کی تو اس نے اللہ کے صفات اور اختیارات میں شرک کر دیا۔ اس شرک کی کیفیت میں اگر وہ گیا اور اس نے تائب ہونے کا طریقہ نہ اختیار کیا تو اس کے گناہوں سے توبہ نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شرک کی حقیقتوں کو اور ہر ہی شرک کو، شرک اصغر، شرک اکبر، شرک خفی، شرک جلی، اللہ سب کو سمجھ کر ان کو پہچان کر ان سے اجتناب بھی کرنے، اگر زندگی میں کسی شکل میں رائج رہا ہے تو اس سے توبہ کر کے اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ مشرک کیا کرتے ہیں، وہ تو اللہ کو چھوڑ کر دیویوں کو معبود بنا لیتے ہیں، وہ اس باغی شیطان کو معبود بنا لیتے ہیں جس کو اللہ نے لعنت زدا کیا۔ شیطان کو معبود بناتے ہیں، کبھی شیطان کی کسی نے عبادت بھی کی؟ شیطان کی کبھی کوئی عبادت تو نہیں کرتا، کوئی نماز تو نہیں پڑھتا شیطان کے لیے، کوئی روزہ تو نہیں رکھتا، نہ کبھی کسی نے حج کا اذن اور ارادہ کیا۔ یہ کیا ہے؟ عبادت کا مطلب اطاعت بھی ہے۔ تو گویا اللہ کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرنا بھی شرک ہے، وہ عبادات اور اطاعت کا شرک ہے۔ تو یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر اللہ کے علاوہ کوئی شیطان کی اطاعت کرتا ہے، جس شیطان کو اللہ نے ملعون کیا اس کی اطاعت کرتا ہے، تو وہ بھی کیا ہے؟ وہ بھی کبیرہ گناہ اور شرک ہے۔ اور شرک کی اطاعت، شیطان کی اطاعت کے پھر آگے سے طریقے بتائے گئے۔ وہ اس شیطان کی اطاعت کر رہے ہیں جس نے اللہ سے کہا تھا، ہاں کیا کہا تھا؟ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا۔ اس نے اللہ سے کہا تھا کہ میں ضرور پکڑوں گا تیرے بندوں میں ایک حصہ مقرر کیا جانے والا۔ یہ کب کہا تھا شیطان نے؟ ابلیس نے کہا تھا۔ سورہ بقرہ میں بھی ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ پڑھا، تب بھی ہوا تھا نا، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس کو کہا تھا؟ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اللہ نے سب کو کہا تھا سجدہ کرو، سب جھک گئے تھے سجدے میں، فرشتے سب کے سب، لیکن یہ جن جو اپنی عبادت کے زور سے کہاں بن گیا تھا؟ وَقَانَ مِنَ الْجِنِّ، وہ جنوں میں سے تھا، اور وہ کس کے ساتھ؟ فرشتوں کا ہم نصیب، اس نے انکار کر دیا تھا۔ اور پھر اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس تکبر، اس گھمنڈ اور سجدے کے انکار کی وجہ سے اللہ نے کہا تھا وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، تو کافروں میں سے۔ پھر اس کو کہہ دیا گیا تھا فَخْرَجْ مِنْهَا، تو نکل جائے اس جنت میں سے۔ اس کو کہہ دیا گیا تھا مَذْعُومًا مَدْحُورًا، تو لعنت زدہ ہے، تو دھتکارا ہوا ہے نا، ایسے ہی ہوا تھا نا۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو نکالا تھا، اس کو جہنم سے نکالا تھا، اس کو لعنت زدہ اور دھتکارا ہوا بنا دیا گیا تھا، تو اس وقت اس نے اللہ کے ساتھ ایک مکالمہ ہوا تھا۔ اور وہ مکالمہ ایک جگہ پر نہیں ہے، قرآن میں مختلف موقعوں پر یہ مکالمہ بریک اپ کر کے یہ واقعہ جو ہے وہ نریٹ کیا گیا۔ مکالمے کا ایک حصہ یہ تھا کہ اللہ نے اسے سب سے پہلے پوچھا تھا کہ تجھے کس چیز نے روکا، ماما نہ آکا، کہ تجھے کس چیز نے روکا کہ تو اسے سجدہ نہیں کرتا، ہے نا، اسے سوال کیا گیا تھا۔ اس نے کیا کہا تھا؟ انا خیر من، میں سے بہتر ہوں، خلقتنی من طین، تو نے اس کو کس سے بنایا؟ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور تو نے اس کو کس سے بنایا؟ تجھے اس کو مٹی سے بنایا۔ اس کا تکبر تھا، انا خیر من کا تکبر۔ پھر اس نے کیا کہا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے مہلت دے دے، الا یوم یبعثون، اس دن تک مجھے مہلت دے جب یہ لوگ پھر اٹھائے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دے دی تھی کہ اچھا جا، میں تجھے اس دن تک ہی مہلت دیتا ہوں۔ پھر اس نے مہلت دینے کے بعد کہا تھا، دو جگہ قرآن میں آتا ہے، ایک جگہ اس نے کہا تھا کہ میں اب یہ جو تیرے بندے ہیں نا، جن کی وجہ سے میں شیطان میں جنت میں سے نکلا ہوں، اب میں ان کے آگے سے، ان کے پیچھے سے، ان کے دائیں، ان کے بائیں سے ان پر حملہ کروں گا۔ ایک جگہ اس نے اس کے اپنے حملے کی ڈائریکشنز بتائی تھی، اور پھر یہاں پر اس نے اپنے حملے کے طریقے بتائے تھے۔ یہاں پر اس نے طریقے بتائے کہ میں ان کو بہکاؤں گا، میں ان کو حکم دوں گا، میں ان کو آرزوئیں دلاؤں گا۔ ہاں، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا جا جا، تو چڑھا ان پہ جتنا تو چاہتا ہے، جا تو اپنے پیادے بھی لیا، اپنے تو سوار بھی لیا، اور ان پہ جن جن میں سے تو چاہتا ہے، ان کے مالوں، ان کی اولادوں میں سے ساجا لگانا چاہتا ہے، تو لگا لے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا کہ ان میں سے صرف میرے بندے وہی بچیں گے جو مخلصین ہوں گے۔ اللہ اخلاص عطا فرما دے، اللہ مخلص بنا دے،
اللہ خلوص سکھا دے اور اللہ ہمیں زندگیوں میں اخلاص کے ساتھ اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تو یہ ایک بہت طویل سا مکالمہ ہے جو قرآن کے مختلف موقعوں پر آیا. یہاں پر اس مکالمے کا ایک حصہ آ رہا ہے اور اس مکالمے میں آپ شیطان کا لب و لہجہ دیکھیے گا, کتنی ضد ہے, کتنی ڈھٹائی ہے, کتنا تکبر ہے. یہ سارے رویے کیوں جاننے ضروری ہیں؟ کیونکہ یہ رویے شیطان کے رویے ہیں, مردود رویے ہیں, رب کے ناپسند رویے ہیں, جنت سے نکلوائے جانے والوں کے رویے ہیں. ضد ہے, ڈھٹائی ہے, ابسٹنسی ہے, سٹبننس ہے, ایروگینس اور تکبر ہے. اور پھر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ بہت پکا ارادہ ہے اللہ سے ڈٹ جانے کا, اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جم کر اللہ کی مخالفت پہ جمے رہنے کا. کتنا پکا عزم ہے, کتنا پکا ارادہ ہے. یہ تکبری تو اللہ کو پسند نہیں نا. اور پھر اس نے کیا کہا, اس کا رویہ دیکھیں, لَأَتَّخِذَنَّ, ہر جگہ پہ الف اور نون مشدد آپ کو نظر آئے گا. کس چیز کا نشاندہی کرتا ہے؟ البتہ ضرور میں یہ کام کروں گا. نشاندہی ہوتی ہے نا, الف اور نون مشدد جب اکٹھا آئے اس کا کیا مطلب ہے؟ لام تاکید کے لیے اور نون مشدد, البتہ میں ضرور کروں گا. آپ سارے کے سارے مکالمے میں دیکھیے گا یہی طریقہ نظر آئے گا, البتہ ضرور میں بیٹھوں گا, البتہ ضرور میں پکڑوں گا, البتہ ضرور میں بہکاؤں گا, البتہ ضرور میں ان کو بھٹکاؤں گا, ان کو امیدیں دلاؤں گا. ہر چیز میں البتہ ضرور ہے. کتنا پکا ارادہ ہے اس کا, کتنا مصمم ارادہ ہے اس کا, کتنا ڈٹرمنڈ ہے وہ, کتنی ول پاور ہے اس کی ہمیں بھٹکانے کے لیے. کیا سوچنا ضروری ہے؟ سب سے پہلی بات, جب ہمارا وہ دشمن جس کے لیے اللہ نے فرمایا انہ لکم عدو مبین, وہ اتنا پکا عزم اور ارادہ رکھ کے ہم پر حملہ کرنا چاہتا ہے, تو ہم سب سوچیں ہمیں اپنے آپ کو اس کے حملوں سے بچانے کی کتنی شدید ضرورت ہے. وہ ہمیں, ہماری اولادوں, ہماری ذریتوں پر اتنے پکے مصمم ارادے سے حملہ آور ہونا چاہ رہا ہے. اس نے تب اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ دیا تھا میں ضرور بہکاؤں گا ان کو, میں ضرور بھٹکاؤں گا ان کو. جب وہ اتنے پکے مصمم اور اتنے ڈینجرس ارادوں سے میرے اور میری اولادوں کی طرف بڑھ رہا ہے, تو ہمیں بہت زیادہ ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ چکنے اور الرٹ ہو جانے کی ضرورت ہے. اپنا ریڈار آن کر لیجئے, ہر طرف وہ منڈلا رہا ہے, وہ دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف سے آئے گا. ریڈ الرٹ ہو جائیے اپنے لیے اور اپنی اولادوں کے لیے. وہ تو ڈٹرمنڈ ہے. اگلی بات, وہ جب اتنا ڈٹرمنٹ ہے تو کیا ہم بھی اتنے ڈٹرمنٹ ہو کر اس کے خلاف جمنے کا ارادہ کرتے ہیں؟ اپنے اپنے آپ سے سوال کریں, میں نے کتنی دفعہ یہ کہا بس اب میں نے شیطان سے بچ جانا ہے؟ میں نے کتنی دفعہ پکا ارادہ کیا اپنی زندگی میں؟ وہ تو پکا ارادہ کرتا ہے میرے اعمال کو برباد کرنے کا. میں کتنی دفعہ پکا ارادہ کرتی ہوں نہیں بس میں نے اب اس کو, اس سے اپنے آپ کو اور اپنی اولادوں کو بچانے کا پکا ارادہ کر لیا ہے. حساس بھی ہو جائیں اور پکے ارادے بھی کر لیجئے, وہ دشمن تو موجود ہے, اس نے تو ارادہ کر لیا اور میرے رب نے مجھے اور آپ کو ارادہ بتا بھی دیا. اس رحمان کا کرم ہے, اس نے یہ مکالمہ بتا کر ہمیں ہمارے دشمن کے خلاف چکنا کر دیا. اللہ اس چکنا کیے جانے کا فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما, اور اس نے چکنا ہو کر ہمیں حفاظت کی دعا بھی سکھا دی. کون سی؟ ربی اعوذ بکا من حمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی ان یحضرونی, جس نے کھڑے ہو کے دھونس دے کے مجھے اور میری اولادوں سے یہ سارے کام کروانے تھے نا, اللہ میں نے رحمان تجھے تیری پناہ میں اپنے آپ کو اور اپنی اولادوں کو دے دیا, میری حفاظت کر. محفوظ ترین حفاظت کا کڑا اللہ نے ہمیں تھما دیا. اچھا وہ کہہ کیا رہا ہے؟ پہلا جملہ دیکھیں, اس نے کہا البتہ ضرور میں پکڑوں گا تیرے بندوں میں سے ایک حصہ مقرر فرض. اس نے تو لازم کر لیا. اور ذرا حقیقت حال اور مکالمے کو تو دیکھیں, وہ کہتے ہیں بندے تیرے ہیں لیکن حصہ میں لے جاؤں گا. اللہ اکبر, جانتا وہ بھی ہے کہ بندے تیرے ہیں. ارے بنایا تو نے, ربوبیت تو کرتا ہے, پالتا تو ہے, کھلاتا تو ہے, پلاتا تو ہے, عزت تو دیتا ہے, ہوا پانی روشنی سب فراہم تو کرتا ہے, بندے تیرے ہیں اور تو نے ہی بنایا ہوگا, تجھ پر ہی ڈیپینڈنٹ ہوں گے لیکن آ کے حصہ میں لے جاؤں گا. کتنے احمق ہوں گے جس کے بندے ہیں اس کو دینے کی بجائے اس کو دے دیں گے.
قرآن کتنی خوبصورتی سے ہمیں بات سمجھا رہا ہے. کس نے کہا کہ بندے تیرے ہیں؟ وہ بھی جانتے ہیں ہم کس کے بندے ہیں. بندے تیرے ہوں گے لیکن حصے میں لے جاؤں گا. کیا خیال ہے؟ اس کی تو چابک دستی کا احساس ہو رہی ہے لیکن ساتھ ساتھ یہ احساس نہیں ہو رہا کہ بندے ہونے کے باوجود جو اس کو حصہ دے دیں گے وہ کتنے احمق ہوں گے. بندگی کے باوجود بندگی کا حق کسی اور کو دے دیں گے، کیا ان کی حماقت کا افسوس نہیں ہوتا؟ اللہ ہمیں ان احمقوں میں سے نہ بنا دے. وہ کہتا ہے کہ میں مقرر حصہ لے کے رہوں گا، اور وہ لے بھی جاتا ہے بہت سے بندوں کے حصے. کس کس چیز میں سے حصہ نکالتا ہے اپنا؟ اللہ نے کہا تھا ان کے مالوں، ان کی اولادوں، ان کی اوقاتوں میں سے حصہ لے جاتا لینا، وہ لے جاتا ہے. بہت سے کے مالوں میں سے حصہ لے جاتا ہے. اس رازق نے دیا تھا مال، یرزق من یشاء بغیر حساب، جس کو چاہتا ہے وہ بے حساب دے دیتا ہے. رازق وہ ہے، رزق کی کنجیاں اس کے ہاتھ میں. رازق رزق دیتا ہے، اور یہ اس بات پر جمع ڈٹا ہوا ہے کہ میں رازق کے دیے ہوئے رزق میں سے حصہ لے جاؤں گا، اور لے جاتا ہے. آپ نے دیکھا نہیں لے جاتے ہوئے اس کو؟ رازق رزق دیتا ہے، اس رزق کو جوئے پر اڑا دیا، شراب میں اڑا دیا، لباس بنا بنا کے اڑا دیا، اسراف میں اڑا دیا، ریا میں اڑا دیا، زیورات بنا بنا کے اڑا دیا، کھا کھا کے ایٹ ایز مچ ایز یو کینز کر کر کے اڑا دیا، دکھاوے نمود و نمائش میں اڑا دیا، بے حیائی فحاشی کی محفلیں برپا کر کر کے، کانسرٹس برپا کر کر کے، فرشی محفلیں، پتنگ بازی کی محفلیں، مہندیوں ڈھولکیوں کی محفلیں برپا کر کر کے اس مال کو اڑا دیا. یہ کون لے گیا حصہ؟ یہ شیطان لے گیا تھا حصہ. کیا شیطان ایسا حصہ اچکتا ہوا نظر آتا ہے معاشرے میں؟ پھر وہ صرف مالوں میں نہیں حصہ لے جاتا، حرام کاری پر خرچ کیے ہوئے مال، حدود اللہ سے تجاوز پہ خرچ کیے ہوئے مال، ریا، اسراف، تکبر، دکھاوے، نمود و نمائش سے خرچ کیے ہوئے مالوں میں حصہ نہیں لے جاتا، وہ بہت سو کے اوقاتوں میں حصہ لے جاتا ہے. شیطان اوقاتوں میں کہاں حصہ لے جاتا ہے؟ وقت ہے نا سب کے پاس، بس اوقات وہ وقتوں میں سے حصہ لے جاتا ہے. دن کے اوقات میں وہ اپنا حصہ لے جاتا ہے. وہ جو تین تین چار چار گھنٹے بیٹھے فلموں کو تکتے رہتے ہیں، وہ جو دو دو چار چار سال ایک سیریل ڈرامے کو فالو کرتے رہتے ہیں، وہ جو خرافات کے میگزین اور رسالے پڑھتے رہتے ہیں، وہ جو فیس بکوں کے اوپر فیس بکنگ کر کے لوگوں کے حالات کی کرید اور ٹو لیتے رہتے ہیں، مجھے بتائیں وہ وقت کون لے گیا؟ نہ نماز کے لیے بچا، نہ قرآن کے لیے بچا، نہ حقوق اللہ کے لیے بچا، نہ تیمارداری کے لیے بچا، نہ خبر گیری کے لیے بچا، نہ اشاعت کے لیے بچا، نہ باجماعت کے لیے بچا. یہ وقت کون لے گیا؟ وہ ٹی وی ڈراموں پر لگا ہوا وقت، وہ فلموں ناچ گانوں پر ضائع کیا ہوا وقت، وہ خرافات کی محفلوں میں ضائع کیا ہوا وقت، جس نے تبلیغ، اشاعت، دین کی تعلیم، عبادات اور حقوق و لباد کی ادائیگی کے لیے وقت نہیں چھوڑا، یہ کون وقت لے گیا تھا؟ یہ شیطان لے گیا تھا وقت. وہ لے جاتا ہے، اوقات میں سے وقت لے جاتا ہے، اپنا حصہ نکال کے، پری ڈیٹرمنڈ حصہ لوگوں کے مالوں میں سے، اوقاتوں میں سے لے. اور نظر آ رہے ہمیں معاشرے میں یہ وقت کا حصہ لوگ دیتے ہوئے شیطان کو نظر آ رہے، اور خوشی خوشی دیتے ہیں. نہ دھونے والوں کو لوگ احمق کہتے ہیں، اور سب سے زیادہ پینفل اور تکلیف دہ حصہ وہ ہے جو اولادوں میں سے لے جاتا ہے. صحیح، سالم، تندرست اعضاء والی وہ اولادیں خالق کسی ماں کی جھولی میں ڈال دیتا ہے، اور وہ ماں اس کی ماں تھی، خالق اس کا خالق تھا، وہ شیطان آ کے اس بچے کا حصہ لے جاتا ہے. ماں اس کو اللہ کا عبادت گزار، اس کو دیندار بنانے کے بجائے جب دنیا دار بنا دیتی ہے، تو شیطان نے اس کا حصہ نکال لیا. وہ ماں اس کو اللہ کا اطاعت گزار بنانے کے بجائے صرف اپنی اور اپنی برادری کا اطاعت گزار بناتی ہے، تو شیطان اس بچے کا حصہ لے گیا. وہ ماں اس بچی کو جب سکول میں بھیج کر اس کو بیلے ڈانسنگ سکھا دیتی ہے، تو شیطان اس بچی کا حصہ لے گیا. وہ ماں یا وہ باپ اس بچے کے گلے میں جب گٹار ڈال کے اس سے میوزک بجوا لیتے ہیں، تو وہ شیطان اس اولاد کا حصہ لے جاتا ہے. آج ہمارے معاشرے کی اکثریت اولادوں کے اوقات،
اکثریت مالداروں کے مالوں اور بہت سے وقت والوں کے مال اور اوقات میں سے یہ شیطان کھلے عام سرے عام یہ حصہ نکالتا نظر آتا ہے اور لوگ احمق دینے والے حصہ دیکھ کر اس پر فخر بھی جتاتے ہیں اور محظوظ ہو کر لطف اندوز بھی ہوتے ہیں. حصہ نہ دینے والوں کو لوگ احمق اور بے وقوف قرار دیتے ہیں. اللہ ہمیں یہ عقل فہم اور شعور دے دے کہ اپنے ان حصوں کی حفاظت کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اللہ کہتا ہے بندے تو تیرے ہیں, وہ شیطان کہتا ہے بندے تیرے ہیں, میں اپنے فکسڈ کردہ حصے نکال کے لے جاؤں گا, نکالوں گا کیسے؟ کیا کہتا ہے؟ میں انہیں بہکاؤں گا, میں انہیں آرزویں دلاؤں گا, انہیں الجھاؤں گا, انہیں حکم دوں گا. یہ سب کے ساتھ ایک ٹیکٹکس نہیں کرتا, اس کے ٹیکٹکس فرق ہے. جیسے اس کی ڈائریکشنز فرق تھی نا, کسی کو آگے سے, کسی کو پیچھے سے, کسی کو دائیں, کسی کو بائیں سے. انشاءاللہ اس کی وضاحت ہوگی کہ آگے سے کس کو, کمزور ترین ایمان والوں کو آگے سے, اس سے ذرا مضبوط والوں کو پیچھے سے, کئیوں کو دائیں بائیں سے, ان کی نیکیاں اور ان کے گناہ دکھا دکھا کر. اب یہاں پر بھی اس کے حملے کے طریقے فرق ہیں. جو ذرا مضبوط ایمان والے ہیں ان کے اوپر تو وہ پہلے لائے عمل اپناتا ہے, میں بہکا دوں گا ان کو, بہکا دوں گا اور وہ میرے بہکاووں میں آ کے بہ جائیں گے. کچھ لباس دکھا کے بہکا دوں گا, کچھ حسن کے نظارے دکھا کے بہکا دوں گا, کچھ موسیقی کی تان سنا کے بہکا دوں گا, وہ بہک جائیں گے. یاد رکھیے گا, شیطان اکیلا حملہ نہیں کرتا, کبھی بھی شیطان اکیلا حملہ نہیں کرتا. من الجن والانس, انسانوں اور جنوں میں سے اس کے ساتھی بھی ہیں, اس کے چیلے بھی ہیں. بس اوقات ایک سہیلی شیطان کا چیلا بن کے آ جاتی ہے, بہکا تو کیا قرآن کلاس میں جا رہی ہے, سارا ہفتہ روز ہی تو جاتی, چل چھوڑا, چل فلان لون کی ایگزیبیشن لگی ہے, میں بہکا دوں گا, وہ میرے بہکاووں میں آ جائیں گے, میرے اور میرے چیلوں کے بہکاووں میں آ جائیں گے. کچھ کو وہ بہکا دے گا, پھر کہتے ہیں میں انہیں آرزوئیں دلاؤں گا. کبھی وہ خود دل میں آرزوئیں ڈالے گا, کبھی اپنی کوئی چیلا, اپنا کوئی چانٹا بھیج دے گا, کبھی کوئی سہیلی, کبھی کوئی برادری والی, کبھی کوئی ہمسائی ان کو بہکا دے گی, کبھی کوئی اور مشورہ ان کو بہکا دے گا. میں بہکا دوں گا, میں ان کو آرزوئیں دلا دوں گا, ایسی ایسی آرزوئیں دلاؤں گا, ماؤں کے دلوں میں آرزوئیں ڈال دوں گا. اپنی بیٹی کو تو سلیو ویس ساڑی پہنا کے فلاں جگہ پہ ناچوائے گی, بڑے بڑے اونچے طبقے والیوں نے آنا تیری بیٹی کا بہت اچھے سے گھر کے, کسی معاملے میں تیری بیٹی کا رشتہ طے ہو جائے گا. کسی کھاتے پیتے گھرانے والی خاتون میں اس کا حسن سما جائے گا, وہ بہکا دیتا ہے. یہ ڈانس کرے گی اسٹیج پر تو زیادہ کو نظر آئے گی, بیٹھی بھی نہیں نظر آئے گی, وہ بہکا دیتا ہے. بے حیا ہوگی تو اوپر والی جینٹری کی آنکھوں میں سما دے گی, وہ بہکا دیتا ہے. وہ بہکا دیتا ہے کہ تیرا بیٹا اگر سودی کاروبار کا معاملہ کرے گا تو تیری فیکٹریاں ایک سے دو بڑھ جائیں گی, تیرے پوتے بھی کھائیں گے, تیری پوتیاں بھی کھائیں گی. وہ بہکا دیتا ہے, وہ سود کھلا دیتا ہے. کہیں بے حیائی کروا دیتا ہے, کہیں اوریانی کرا دیتا ہے, کہیں فحاشی کروا دیتا ہے, کہیں ناچ گانے میں ملوث کروا دیتا ہے, بہکا کے کہیں سود خوری کی طرف لے جاتا ہے. انہیں آرزوئیں دلاؤں گا, حرام کھانے سے ترقی ہو جائے گی. انہیں میں آرزوئیں دلا دوں گا, میں کچھ کو, اب کچھ تو بے وقوف ہوں گے, احمق ہوں گے, کمزور ایمان والے ہوں گے, کسی کمزور ایمان والے کو بہکاؤں گا, کسی کو آرزوؤں میں مبتلا کر دوں گا, اور پھر جو ذرا مضبوط ایمان والے ہیں, کچھ صاحب علم ہیں, انہیں میں الجھا دوں گا. معاشرے میں ایسے ہی ہیں, کچھ بہے ہیں, کچھ بہک گئے ہیں, کچھ آرزوؤں میں کر رہے ہیں, اور کچھ الجھے الجھے میرے احکامات ماننے لگیں گے. میں الجھا دوں گا, وہ بڑے صاحب ایمان ہوں گے, وہ بڑے عبادت گزار ہوں گے, وہ قرآن پڑھنے پڑھانے والے ہوں گے, حدیث کا مطالعہ کرنے والے ہوں گے, لیکن میں انہیں الجھا دوں گا, ان کو کنفیوز کر دوں گا. اور معاشرہ کنفیوز بھرا پڑا ہے, آج تو بڑے بڑے عالم بیٹھے ہیں الجھانے الجھنے پیدا کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. میں ایسا الجھاؤں گا, میں ایسا کنفیوز کروں گا کہ وہ خود اپنی زبانوں سے کہیں گے, کہاں لکھا ہے یہ سود, یہ آج کا سود نہیں, اس زمانے کا سود ہے. میں ایسا الجھاؤں گا کہ ان کو شراب کی حرمت سمجھ میں نہیں آئے گی. میں ایسا بے وقوف بنا کے انہیں الجھاؤں گا کہ وہ ان بحثوں اور ان تبصروں میں پڑے رہیں گے کہ چہرے کا پردہ نہیں, سر کو ڈھانپنا نہیں, کہاں لکھا یہ, کہاں لکھا وہ, یہ فلاں کی انٹرپریٹیشن, یہ فلاں کی انٹرپریٹیشن, کہہ کے بس انہی الجھنوں میں رہ جائیں گے اور زندگی الجھنوں میں ہی گزار دیں. حالانکہ قرآن پڑھنے والے ہوں گے, حالانکہ حدیث سمجھنے والے ہوں گے, ایسی الجھنوں میں ڈالوں گا کہ عقل پہ پردے پڑ جائیں گے. کیا خیال ہے, مجھے بتائیں یہی طریقے نہیں ہے شیطان, اور نظر نہیں آتے لوگ. مالوں میں سے, اوقاتوں میں سے, صلاحیتوں میں سے, ہماری تمام معاشرے کی چیزوں میں سے آج بہت سے لوگ بہک گئے ہیں,
بہت سے لوگ آرزوں اور تمناؤں کے شکار ہو گئے اور پھر آدھا معاشرہ الجھنوں میں پڑا ہے. کہیں بیٹھ تو جائیے, فوراً لوگوں کا سوال ہوتا ہے, آپ تو قرآن پڑھتی ہیں, آپ تو قرآن پڑھاتی ہیں, نہیں مجھے بتائیں کیا قرآن میں واقعی چہرے کے پردے کا حکم ہے؟ کیوں ہے یہ؟ کیونکہ شیطان نے الجھنیں پیدا کرنے کا ایک نیٹ ورک قائم کر رکھا ہے. اور آج پھر مزید کچھ علماء سو اس نیٹ ورک کے ایجنٹس بنے ہوئے ہمارے میڈیا کے اوپر لوگوں کے ذہنوں میں. یاد رکھیے گا, وہ شیطان کے الجھی جو قرآن اور حدیث کے احکامات میں مزید الجھنیں پیدا کر رہے ہیں. اور آج ہمارا یہ میڈیا واقعتاً شیطان کا چیلا اور شیطان کا آلہ کار. وہ کہتا ہے میں کچھ کو الجھا دوں گا. یہ تو چار طریقے بتائے اس نے کمزور ایمان والوں کے لیے, ذرا سے مضبوط ایمان والوں کے لیے, اور جو سارے سے سب سے زیادہ کمزور ایمان والے جو اس کا تر نوالا ہے نا, اس کے لیے وہ اپنا طریقہ بتاتا ہے. میں انہیں حکم دوں گا, اللہ اکبر, بندے احکم الحاکمین کے, بندے مالک الملک کے, اس خالق احسن الخالقین کے بندے. اور یہ کہہ رہا ہے میں ان کے اوپر کھڑا ہو کے ان کو حکم دوں گا. قرآن بھرا پڑا ہے احکامات سے, قرآن بھرا پڑا ہے نواحی سے, لیکن یہ مردود کہہ رہا ہے کہ میں ان کے اوپر کھڑا ہو کے اپنے حکم دوں گا اور میں ان کو ڈکٹیٹ کروں گا اور وہ میری ڈکٹیشنز ماننیں گے. انسان واقعی گرتا ہے تو اسفل السافلین بن جاتا ہے. یہ کمزور ترین اب صاحب ایمان طبقہ اور اللہ کے بندوں میں سے کمزور ترین طبقہ ہے جس کے حوالے سے وہ کہہ رہا ہے کہ میں ان کے سر پہ دھونس سے کھڑا ہو کے میں ان کو حکم دوں گا. کیا شیطان حکم دے گا اور وہ پپٹس کی طرح بندوں کو, اللہ کے بندوں کو, عباد کا, اللہ کے بندوں کو انگلیوں پر کٹپتلیوں کی طرح نچائے گا. یہ کمزور ترین اللہ کے بندے ہیں جن کو وہ کہہ رہا ہے کہ میں حکم دوں گا, اور میرے حکم سے وہ پتہ ہے پھر کیا کریں گے. بڑا کھول کے پڑھیے گا ان احکامات کو. یہ کمزور ترین درجہ ہے, وہ حاکم بن کے کھڑا ہو گیا, اللہ کا بندہ اس کا محکوم بن گیا. وہ اللہ کا بندہ اللہ کا کھا رہا ہے, اللہ کا دیا پہن رہا ہے, اللہ کی دیوی عزت کو انجوائے کر رہا ہے, اللہ کی دیوی اولادوں کو انجوائے کر رہا ہے, اللہ کا دیا وہ مال استعمال کر رہا ہے, اور شیطان اس کے اوپر حاکم بن کے اس کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے اور اس سے کچھ کام کروا رہا ہے. کہتا ہے میں حاکم بن کے اس احمق ترین شخص کے اوپر کھڑا ہو کے اس کو کیا کہوں گا کہ وہ جانوروں کے کان پھاڑے, وہ جانوروں کے کان چیریں, اور میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے خدائی ساخت میں رد و بدل کریں گے. یہ دو کام وہ کہتا ہے کہ میں جو بے وقوف ترین بندے ہوں گے نا, جو اللہ کے احکامات اپنے خالق مالک رازق وکیل رب کے احکامات چھوڑ کے میرے احکامات ماننے لگیں گے, میری آرڈرز پہ ناچنے لگیں گے, ان سے پھر میں ڈکٹیشن دے کے دو کام کرواؤں گا. ایک تو یہ کہ ان سے میں کہوں گا کہ وہ جانوروں کے کان چیریں, اور دوسرا میں ان سے کہوں گا کہ وہ خدائی ساخت میں تبدیلی کرے. جانوروں کے کان چیریں کا مطلب کیا ہے؟ یہ وہ رسم ہے جو عرب کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے شرک کی شکل میں رائج ہو چکی تھی. انشاءاللہ وضاحت سے بعد سورہ الانعام میں آگے جا کر, سورہ مائدہ میں اور سورہ الانعام میں ہم بہت وضاحت سے صائبہ, وسیلہ, حام کے حوالے سے بات کریں گے. اللہ نے فرمایا نہ کوئی صائبہ ہے, نہ وسیلہ ہے, نہ حام ہے. یہ اصل میں مشرکین مکہ نے اپنے کچھ بتوں کو, اپنی کچھ دیویوں کو خوش کرنے کے لیے یہ رسم ایجاد کر رکھی تھی, کیونکہ یہ بتوں کو اور دیویوں کو نا اللہ کا نائب سمجھتے تھے, اور یہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں, زندگی میں ہماری دعائیں ان کی وجہ سے قبول ہوتی ہیں, اور آخرت میں یہ ہمیں اللہ کے ہاں سفارش کر کے بچائیں گے. تو یہ جو بت تھے انہوں نے ان کو اللہ کا نائب بنایا ہوا تھا, اور اللہ کے ان نائبوں, ان بتوں اور دیویوں اور دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ ان کے لیے چڑھاوے, منتے, مرادیں, نیازیں, یہاں تک کہ اپنے بچے بھی قتل کر دیتے تھے ان کے لیے. تو اسی حوالے سے ان بتوں کو خوش کرنے کے لیے ایک رسم جو رائج تھی کہ ان بتوں کے آستانوں اور ان بتوں کے ناموں پر کچھ جانور, اونٹ, بکریاں, اس قسم کے کچھ جانور جب ایک خاص ڈیفینیشن اور ایک خاص حالت میں پہنچ جاتے تھے, آگے جا کے وضاحت سے بات ہوگی, تو اس خاص حالت میں پہنچنے والے اونٹ, اونٹنیاں یا بکریوں وغیرہ کو اپنے بتوں کے نام پر پن یا آزاد کر دیتے تھے. اور ان آزاد کردہ جانوروں کو, جن کو انہوں نے خاص بت کے نام پر آزاد کیا ہوتا تھا, نہ ان کا دودھ پیتے تھے,
9 پر سواری کرتے تھے 9 پر بار برداری یعنی سامان بوجھ وغیرہ لاتے تھے 9 کو ہل چلانے 9 کو کھیت وغیرہ فصلوں کے لیے ان سے نہ مزدوری لیتے تھے نہ جوتتے تھے نہ محنت کرتے تھے نہ دودھ پیتے تھے نہ اون لیتے تھے نہ ذبح کر کے کھانے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اور کھلا ان کو چھوڑ دیتے تھے کھیتوں میں کھانے پینے بربادی کرنے کے لیے اور ان جانوروں کو چونکہ گلی کوچوں میں کھلا دندنانے کے لیے چھوڑا جاتا تھا تو ایلیمنٹ انڈیکیشن کے طور پر اور علامت کے طور پر کہ یہ فلاں جانور فلاں بت کے نام پر آزاد کرتے ہیں انڈیکیشن کے طور پر ان کے کان چیر دیے جاتے تھے اور ان عرب کے اندر معاشرے کے اندر گلیوں کوچوں میں کھیتوں میں اس طرح کان چیرے ہوئے جانور پھرتے تھے اور کوئی ان کو کچھ نہیں کہتا تھا اور ان کو روکتا نہیں تھا یہ شرک یہ شرک تھا اور اس بستی میں بہت زیادہ رائج تھا اور بہت مباحثے سے اس پر بات بھی ہوئی سورہ انعام میں بھی انشاءاللہ آگے میں پھر بھی دہرا رہی ہوں وضاحت سے بات وہاں ہوگی اور آپ کو یہ طریقہ وہاں سمجھ آئے گا لیکن یہ صرف کون کرواتا تھا یہ شیطان ان کے جانوروں کو شرک کے لیے استعمال کرواتا تھا اور پھر غیر اللہ کے لیے ان کے کان چیر کر ان کو چھوڑ دیتے تھے یہ جملہ شاید آپ مجھ سے بہت زیادہ دفعہ سنیں گے کہ مکہ والے بر صغیر ہند میں بہت سے موجود ہیں وہ مکہ والے صرف وہی نہیں یہاں پر بھی آ کے آباد ہو گئے شاید محمد بن قاسم اپنے ساتھ وہ ہوا یہاں بھی لے آیا بہت سے مکہ والے آپ کو نظر آتے ہیں اگر آپ سندھ میں چلے جائیں تو من و ان ایسے کان کٹے بکریاں اور بکرے گلیوں میں پھرتے ہوئے نظر آتے ہیں ان کو کچھ اولیاء اللہ کی قبروں کے لیے وقف کر کے ان کے کان چیر کر ان کو گلیوں میں پھرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے کان کٹی بکریاں اور بکڑے سندھ میں موجود ہیں اسی طرح اگر آپ نے سنا ہو تو منگو پیر کے مگرمچھ منگو پیر کی ایک نہر ہے اور منگو پیر کے اندر وہ مگرمچھ اس نہر کے اندر ایک لیک سا ہے اور اس کے اندر انہوں نے مگرمچھ پالے ہوئے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ مگرمچھوں کو جس نے گوشت ڈالا اور پھر مگرمچھوں کا ایک سردار ہے ان کو انہوں نے خاص اولیاء اللہ کے نام پر وقف کر دیا منگو پیر کے نام پر ان مگرمچھوں کو وقف کیا گیا ان مگرمچھوں کا ایک سردار ہے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں اور منگو پیر کے نام کی منتیں مرادیں گوشت کی شکل میں چڑھا کر ان مگرمچھوں کو کھلا دیا جاتا ہے ارے یہاں پہ بچے بھوکے بلک رہے ہیں پورا پورا سال عید الضحیٰ سے عید الضحیٰ تک لوگ گوشت کی شکل دیکھتے ہیں اور وہاں پہ گوشت جو ہے وہ منت مان کے منگو پیر کے نام پر ان مگرمچھوں کو کھلا دیا جاتا ہے اور ان کا خیال یہ ہے یہ تاثر قائم کیا گیا ہے کہ جو جس شخص کا گوشت مگرمچھوں کا سردار کھا لیتا ہے اس کی خواہش ضرور پوری ہو جاتی ہے اور گوشت پہ گوشت وہاں ڈالا جاتا ہے وہاں کے جو گدی نشین ہیں اصل میں وہ گوشت اتنی مہنگی قیمت پر بانٹتے ہیں کہ ان کی انڈسٹری ہے وہ پوری یہ شیطان کے کام ہے صرف مکہ والوں کے اندر اور حجاز اور عرب میں نہیں تھے یہاں پہ بھی موجود ہیں ایک تو یہ شرکیہ کام اس نے کہا کہ میں ان سے کہوں گا کہ جانوروں کے کان پھاڑیں اور میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے خدائی ساخت میں رد و بدل کریں یہ بدترین قسم کی اللہ کی نافرمانی یہ بنائے گا اللہ خالق بنائے گا مالک بنائے گا رب پالے گا اور میں بیٹھ کے ان کو کہوں گا کہ خالق کی تخلیق میں تبدیلی کر دو اور وہ میرے کہنے سے خالق کی تخلیق میں تبدیلی کریں گے اور ہو رہی ہے بدترین شکلوں میں خالق کی تخلیق میں جس حیت جس ساخت جس شیپ جس کانسٹیٹیوشن جس فارمیٹ میں اللہ بنائے گا میں کہوں گا اس فارمیٹ کو بدل دو جس کاموں کے لیے اللہ بنائے گا میں کہوں گا ان کاموں کو بدل دو مرد عورتیں بننے لگیں گی عورتیں مرد بننے لگیں گے کیا خیال ہے وہ جو گویا جس نے ٹیکے لگا لگا کے عورتوں کی ساخت اپنی ساخت کو بدلی کر لیا کہ اس کے زمرے میں نہیں آتا ارے یہ تو بہت ہی گروس سی بات ہے بہت دور کی بات ہے سات سمندر پرے کی بات ہے یہاں کی بات کریں ہم کیوں اتنی دور کی بات کریں شیطان کہہ رہا ہے کہ میں ان کو حکم دوں گا وہ انسان کی ساخت میں تبدیلی کریں گے اللہ نے جو چیزیں بنائی ہیں اللہ کی مخلوق میں تبدیلی کریں گے اللہ نے بہترین مخلوق بنائی ہے انسان لقد خلق انسان فی احسن تقنیم وہ باقی مخلوق کو تو چھوڑ ہی دو وہ اللہ کی بہترین مخلوق میں تبدیلی کریں گے شیطان کے حکم پر اللہ نے مردوں کو اور عورتوں کو تولیدی صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے
ولادت کی صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا ہے، وہ مردوں اور عورتوں کی نسبندیوں کے ساتھ ان کو بانج بنانے کا طریقہ اختیار کریں گے، یہ اللہ کی ساخت میں تبدیلی ہے۔ اور یہ چیز ہمارے معاشرے میں باقاعدہ ایک مہم کی طرح لانچڈ ہے، وہ ساری کی ساری مہم وہ شیطانی احکامات ہے جو چلائے جا رہے ہیں۔ باقاعدہ طور پر نس بندی کر کے، سٹیرلائزیشن اور ٹیوبل لائگیشن کر کے عورتوں کی تولیدی صلاحیت کو مکمل طریقے سے بند کر دینا، یا مردوں کی تولیدی صلاحیت کو مکمل طریقے سے بند کر دینا، یہ اللہ کے بنائی ہوئی ساخت میں تبدیلی ہے، اور یہ شیطان اپنے حکم سے کرتا ہے، اور یہ کبیرہ گناہ ہے۔ چہروں کی تبدیلی، کازمیٹک سرجریز، کازمیٹالوجیز آج ہمارے معاشرے میں کتنی رائج ہے، اور کازمیٹک سرجری کے نام پہ لاکھوں کروڑوں روپیہ پانی کی طرح بہایا جاتا ہے، وہ مال کا بھی وقت لے جاتا ہے، مال کا حصہ بھی لے جاتا ہے، وہ بہت سے حصے لے جاتا ہے۔ ایک بہت ہی مالدار سا باپ اٹھتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ میری بیٹی کا ناک خوبصورت نہیں، اور وہ ناک کو خوبصورت بنانے کے چکر میں، آپ نے تو شاید سنا، آپ کو شاید اندازہ بھی نہیں ہوگا، رائنو پلاسٹیز، یہ ناک کی شیپ ٹھیک کرنے کے لیے جو سرجریز، کازمیٹک سرجریز ہوتی ہیں، لاکھوں کروڑوں روپیہ لگ جاتا ہے۔ ٹمی ٹکس ہو رہے ہیں اور رائنو پلاسٹیز ہو رہی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے چہرے کی حیات ساخت ایک شکل میں بنا دی، اس ناک کی شکل چینج کرنا اور آنکھوں کو بڑا کرنا، بڑھاپے کی وہ رنکلنگ کو دور کرنا اور فیشیل اپلفٹس کروانا، اللہ نے ایک حیات، ایک ساخت بنا دی، اس ساخت کو بدلی کرنا اور پھر اس کے اوپر پیسے بہانا، یہ خوشیوں کی ضمانت نہیں ہے۔ بس اوقات وہ مالدار والدین اپنی بیٹیوں، اپنے بچوں کے چہروں کو خوبصورت سے خوبصورت بنانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہوتا ہے، اور پانی کی طرح پیسہ بہایا جا رہا ہوتا ہے۔ وہ پیسہ شاید کسی غریب، کسی مسکین، کسی بیوہ، کسی بھوکے، کسی نادار مریض کو دے دیا جاتا تو شاید اس کی دعائیں لگ کر اس کی زندگی میں برکت آ جاتی۔ الٹا اس چیز سے رک کر ایک شیطان کے حکم کی تعمیل، یہ ساری کی ساری کازمیٹک سرجریز، شریعت میں اس کا کوئی تصور موجود نہیں، یہ پیسے کا ضیاع ہے، اسراف ہے، اور شیطان کے احکامات کی اطاعت ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ ہاں، جہاں کسی کا کچھ جل جاتا ہے، سکن برنز ہیں، کوئی ایسی پرابلمز ہیں، وہاں پہ تو کازمیٹک سرجریز ہو سکتی ہیں نا، ریہیبلیٹیشن کے لیے وہ سرجری ضروری ہے، لیکن محض خوبصورت بنانے کے لیے اتنا مال لگانا اور یہ کازمیٹک سرجریز کرنا، اللہ کی تخلیق میں تغیر اور تبدیلی کرنا ہے، اور اس کا کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں ہے۔ یہ صرف اسراف ہے، پیسے کا ضیاع ہے، اور زندگی میں بے برکتیں لانے کا طریقہ ہے، اور اس پہ تو مال بہت خرچ ہوتا ہے نا۔ اس سے چھوٹے درجے پر بھی اس سے زیادہ کبھی عمل رائج ہے جو عام گلی کوچوں میں ہو رہا ہے، اور جس کے بغیر ہمارے معاشرے میں تصور ہی نہیں موجود، وہی جو آپ نے اس نے سوال کیا، مجھے بتائیں کہ ہمارے جسم کا سب سے خوبصورت حصہ کون سا ہے، جس حصے پر میرا رب خود کہتا ہے، میرے رب کی ایک صفت کیا ہے، المصور۔ ذرا مطلب تو بتائیں، المصور کا مطلب کیا ہے؟ دا اونلی مصور آف اس ٹائپ، ویسی تصویر بنانے والا نہ کوئی ہے، نہ ہوا، نہ ہوگا، وہ پرفیکٹ ہے، اس جیسا تصویر بنانے، وہ خود سے خود بناتا ہے تصویر، کسی چیز کو دیکھ کر نہیں بناتا، خود سے خود اس کا ماڈل، خود سے خود اس کا سانچا، خود سے، اور اس کی بنائی ہوئی تصویر پرفیکٹ بھی ہوتی ہے، کمپلیٹ ہوتی ہے۔ یہ تو ویسے ہی المصور ہے، اور جس چیز پر وہ المصور بڑے بڑے مان سے قرآن میں کہتا ہے، لقد صورناکم، میں نے تمہاری صورتیں بنائی ہیں، بڑے اہتمام سے بنائی ہیں، کہتا ہے کہ نہیں؟ آپ یہ اگری کرتے ہیں نا کہ وہ المصور ہے، اس کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے نا کہ وہ المصور ہے، ویسا مصور کوئی ہے کی نہیں، وہ پرفیکٹ ہے اپنی تصویر بنانے کی صفت میں، اور وہ پرفیکٹ مزید کہتا ہے کہ میں نے تمہارا چہرہ صورناکم کہتا ہے، پھر ایک جگہ وہ کہتا ہے کہ میں نے تمہارا چہرہ تو نک سک نوک پلک درست کر کے بنایا ہے۔ کتنے زبردست انداز میں اللہ میرے اور آپ کے چہرے کے حسن اور اس کی تکمیل کا تذکرہ کرتا ہے،
اس کے بعد مجھے بتائیں یہ وہ چہرہ جو اس کی تخلیق میں سے ایسی تصویر ہے جس پر وہ خود فخر کر کے کہتا ہے کہ یہ چہرہ تو میں نے نک سک نوک پلک سے درست کر کے بنایا، مجھے بتائیں کہ اس چہرے کی کسی چیز کو چینج کرنے یا تبدیل کرنا کیا بدترین عمل نہیں ہوگا؟ کیا اس مصور کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل نہیں لگے گا؟ میں نے تو پہلے بڑی موٹی موٹی مثالیں رائنوپلاسٹی کی دے دیں، سٹیرلائزیشن اور ٹیوبل لائگیشن کی دے دیں، وہ تو بڑی دور کی کوڑیاں ہیں۔ ایک خاتون اسلام قرآن پڑھنے کے بعد، حدیث پڑھنے کے بعد، اس المصور کے بہترین نک سکھ سے درست کیے ہوئے چہرے کے تذکرے کو پڑھنے کے بعد اگر وہ اٹھتی ہے یا وہ یہ کہہ دیتی ہے کہ یہ جو میرے چہرے پر میری آئی بروز کی ساخت یا میری بھووں کی ساخت اللہ نے بنائی یا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ شاید اس مصور نے درست نہیں بنائی، اور اس کو درست کرنے کے لیے ایک ادنا سے پارلر میں جا کے وہاں کی مصورہ کو کہتی ہے کہ اس المصور کی بنائی ہوئی شکل کو کچھ ایسا بنا دو کہ میں زیادہ خوبصورت لگنے لگی ہوں، تو مجھے بتا دیں، آپ فیصلہ کر کے حق سے بتا دیں کہ کیا یہ اس قرآن پڑھنے والی کے لائق ہے، اور کیا وہ اس المصور کی بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیلی کرنے کا معاملہ اختیار تو نہیں کر رہی؟ اللہ نے کہا کہ شیطان ہے کہ ان کے سروں پر کھڑا ہو جائے گا اور ان کو کہے گا فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقِ اللَّهِ، کہ میں کہوں گا کہ اللہ کی تخلیق کو بدل دو، اور اس تخلیق کو بدلنے کی رو میں، گلی کوچوں میں، سب نکلے میں، عام سے کسی ایک پارلر میں جا کے وہ کہنے والی بنیادی طور پر کہہ یہی رہی ہوتی ہے کہ مجھے اس مصور کی بنائی ہوئی نعوذ باللہ یہ تصویر کا خاکہ پسند نہیں، اس کے رنگ اپنی مرضی سے بھر دو، تمہاری بنائی ہوئی تصویر نعوذ باللہ اس مصور کی بنائی ہوئی تصویر سے مجھے زیادہ خوبصورت کر دے گی، مجھے زیادہ قابل قبول کر دے گی، میں اپنے شوہر کو یا اپنے معاشرے کو زیادہ پسند آ جاؤں گی، یا میری بیٹی زیادہ پسند آ جائے گی اور اس کا رشتہ زیادہ اچھے گھر میں ہو جائے گا، مجھے بتائیں کیا یہی رویہ نہیں ہے؟ بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے روالے سے حدیث کے الفاظ موجود ہیں، صحیح حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ عمل کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی، اور آپ کو پتا ہے کہ لعنت کیا جانے والا عمل کبیرہ گناہ ہوتا ہے۔ لعنت کے الفاظ ہیں اس حدیث میں، وہ عورتیں جو گودتی اور گدواتی ہیں۔ پہلے حدیث سن لیجئے، پھر اس کے بعد میں کچھ حد تک وضاحت کر دوں گی۔ وہ عورتیں جو گودتی اور گدواتی ہیں، جو دانتوں کو گھسواتی ہیں، وہ عورتیں جو اپنے بالوں سے بال یعنی چوٹلا ملواتی ہیں، اور وہ عورتیں متنمسات جو نماست نامی ایک آلہ استعمال کرتی یا کرواتی۔ میں وضاحت کر دیتی ہوں، اتنی پریشان نہ ہو۔ پہلی بات تو یہ ہو گئی کہ وہ جو گودتی اور گدواتی ہیں، گودنا کہتے ہیں خاص قسم کا عمل جس میں کھال یا سکن کی صرف اوپر والی سطح کو اور لیئر کو کچھ اکھاڑا جاتا ہے اور اس کے اندر ایک خاص قسم کا رنگ اور رنگین مواد بھر دیا جاتا ہے، پھول، نقش، نگار وغیرہ بنانے کے لیے، جسے آج کے زمانے میں ٹیٹوئنگ کہا جاتا ہے۔ یہ جو ٹیٹو کلبز بڑی بڑی سڑکوں کے اوپر نصب بورڈ ہوئے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ ٹیٹوز اور ٹیٹوئنگ کلبز آپ نے دیکھا ہوگا۔ ہماری خاص برادری ہے، وہ گورے رنگ کی خواتین جو ہیں اس برادری کی، وہ اپنی ٹھوڑیوں کے اوپر، اپنی پیشانیوں کے اوپر وہ نیلے نیلے پھول وغیرہ بنا دیے جاتے ہیں، اور یہ ٹیٹوئنگ اور گودنے کا رنگ اکثر نیلا ہی ہوا کرتا ہے۔ تو گودنا اور گدوانا، یہ ٹیٹوئنگ کرنا یا کروانا، دونوں ملعون عمل ہیں۔ کرنے والی پر بھی لعنت ہے اور کروانے والی پر بھی لعنت ہے۔ اس زمانے میں دوسرا عمل دانتوں کو گھسوانا، اس دور میں دانتوں کے درمیان خلا کا ہونا، گیپ کا ہونا، آج تو بس اوقات کچھ لوگ کہتے ہیں نا یہ خوشبختی کی علامت ہے، یہ اوہام ہے، بہرحال خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ جب دانتوں کے درمیان ذرا گیپ اور دراز ہوتی تھی تو وہ باقاعدہ خوبصورت بننے کے لیے دانتوں کو گھسوا کر
وہ یہ گیپ پیدا کرنے کی کوشش کرتی تھی بیوٹیفیکیشن کے لیے کوئی چیز جو آرٹیفیشلی کی جاتی تھی. اور اللہ نے جس حالت میں دانت بنوائے تھے اس دانتوں کی حیت کو بنا کے ان کے درمیان خلا بنوا لیا جاتا تھا, تو کرنے اور کروانے والیوں دونوں پر لعنت. تیسرا وہ عورتیں جو اپنی عورتوں کے ساتھ بال ملاتی ہیں, وہ بال اس قسم کی نوعیت کی کوئی بھی چیز جو ایکچولی بالوں کی شکل دے, جیسے وگز وغیرہ لگائی جاتی, اس میں پراندہ یا ربنز وغیرہ شامل نہیں کیونکہ وہ پراندہ پراندہ ہی لگتا ہے, لیکن جو آرٹیفیشل چٹیاں لمبی سے لگا دی جائے گی یا وہ بڑے لمبے فلوئنگ ڈریسز دکھا دیے جائیں گے, کوئی بھی ہیئر سٹائل وغیرہ جیسے بھی ہے, لیکن بالوں کے ساتھ بال ملانا تاکہ جیسے میرے رب نے بنائے ہیں ویسے کے علاوہ کوئی اور تاثر دے دیا جائے. میرے رب نے سیدھے بنائے لیکن گھنگریالے کا تصور دے دیا جائے, میرے رب نے چھوٹے بنائے لیکن لمبے کا تاثر دے دیا جائے, میرے رب نے ہلکے بنائے لیکن گھنوں کا تاثر دے دیا جائے. آرٹیفیشل بالوں کے ذریعے تو یہ بھی ملعون عمل ہے. چوٹلا لگانے والیاں یہی ہیں جو بالوں کے ساتھ بال ملاتی ہیں. اور پھر چوتھا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پر لعنت فرمائی, وہ عورتیں جو ایک خاص قسم کا آلہ متنمصات, جو نماست نامی ایک آلے کو استعمال کرتی ہیں. نماست بنیادی طور پر ایک آلہ, ایک لوہے کا ایک آلہ, جیسے آپ سمجھیں کہ آج کے زمانے میں وہ ٹویزرز وغیرہ ہوتے ہیں نا جو آئی بروز کے بال نوچنے کے لیے پلکنگ وغیرہ کے لیے یوز ہوتے ہیں, یہ خاص ایک لوہے کا آلہ تھا جس سے وہ اپنے بھموں یعنی اپنے آئی بروز کے بال نوچتی تھیں یا نوچواتی تھیں. اور اس دور میں بھی آج کے دور کی طرح یہ موٹی موٹی آئی بروز کی بجائے وہ کمان دار اور بڑی ہی کروڈ قسم کی آرچنگ ایروز کا بہت ہی فیشن تھا اور اس کو حسن کی علامت بھی سمجھا جاتا تھا, تو اس لیے وہ بھموں کے اوپر اور نیچے سے بال نوچتی تھیں اور نوچنے دوسری خواتین سے مدد لے کر اپنی آئی بروز کی شیپ کو چینج کرنے کے لیے یہ آلہ استعمال کرتی تھیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی اس حدیث میں یہ آلہ استعمال کر کے اپنے ابرو یا اپنے بھووں یا اپنے آئی بروز کے بال نوچنے والی یا نوچوانے والی عورتوں پر لعنت کے الفاظ استعمال کیے. تو گویا آئی بروز اور اس کی پلکنگ میڈ بی ود اے ٹویزر اور میڈ بی ود اینی ادر تھنگ جس کے ساتھ بال نوچے جائیں گے آئی بروز کے, اس پر بنیادی طور پر لعنت کے الفاظ موجود ہیں. آج وہی بات ہے کہ شیطان نے جب یہ کہا تھا کہ کچھ کو تو میں حکم دوں گا, جو کمزور ایمان والے ہوں گے وہ تو میرے حکم پر ہی مان کے یہ کام کریں گے, ایسا ہی ہے نا, جو کمزور ایمان والے ان کو میں امیدیں دلا دوں گا نا, اتنے موٹے سے اور بھونڈے سے اور بھدے سے تمہارے آئے, تم کر کے تو دیکھو بڑی خوبصورت لگو گی. کبھی کوئی سہیلی ایجنٹ بن جاتی ہے, کبھی کوئی ماں ایجنٹ بن جاتی ہے, کبھی کوئی ایجنٹ بن جاتی ہے, کچھ لوگ تو بہکاوے میں آ جاتے ہیں, کچھ آرزو میں, آئی وہ کتنی اچھی لگ رہی تھی اور میں بھی کروں گی میں بھی اچھی لگوں, کچھ بہکاووں میں آ جاتے ہیں, اور باقیوں کو شیطان نے الجھا دیا ہے, الجھا دیا ہے اور کچھ لوگوں نے الجھا دیا یہ کہہ کر اور حدیث کو کوٹ کر کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے ان عورتوں پر جو مردوں سے مشابہت اختیار کرتی. الجھانے والوں نے الجھا بھی دیا, کچھ نے تو محض حکم ہی مان لینا تھا شیطان کا, وہ حکم مان گئے, کچھ کو اس نے آرزویں اور امیدیں دلا کے اپنے ڈھب پر لے آیا, اور باقیوں کو وہ آج تک الجھائے ہوئے ہیں جو دونوں بھموں کے درمیان سے تو باہر کیف یا اوپر سے تو باہر کیف بال نوچنے کا طریقہ اس حدیث کا جواز بنا کر ضرور ہی اختیار کرتے ہیں. یہ ایک الجھن ہے جو شیطان کے آلہ کار پیدا کر چکے ہیں. کوئی جواز اس حدیث سے, بھموں پہ سے کہیں سے بھی بال نوچنے کا اس حدیث کا حوالہ دے کر لچک موجود نہیں ہے. حدیث کیا کوٹ کی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے ان عورتوں پر جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں. یاد رکھیے گا, یہ آئی بروز خدا داد ہیں, یہ اللہ کی طرف سے بنائی ہیں, اس مصور نے بنائی ہیں, یہ عورت نے خود اس کی مشابہت اختیار کرنے کے لیے نہیں بنائی. اگر کسی خاتون کی یا کسی بچی کی بھویں زیادہ موٹی ہیں تو وہ خود ایک مرد کی مشابہت اختیار نہیں کر رہی ہے, اس کو رب نے اس شکل میں بنایا ہے, اور اس مشابہت کی وجہ سے یہ جواز ہرگز نہیں نکلتا, یہ اس خالق کی تصویر ہے. خاتون پر اس کا مواخذہ نہیں ہے اگر اس کو ایک حیت اور ایک ساخت میں اس کے خالق نے اس کی شکل, اس کے چہرے اور اس کے آئی بروز کی حیت کو بنایا. اور دوسری بات یہ ہے کہ خاتون چاہے اس کی آئی بروز کتنی بھی گھنی کیوں کتنی بھی تھک کیوں نہ ہو اور وہ اس کو اس ساخت پر چھوڑ ہی دے جس پر اللہ نے بنایا ہے, تو بھی وہ مردوں سے مشابہ نہیں ہوتی. اس کی چال ڈھال, اس کے جسم, اس کی حیت, اس کی سکن, اس کا کمپلیکشن, بہرحال اس کو رب
مردوں سے مشابہت سے الگ ہی بناتا ہے۔ آج سے کچھ سال پہلے ہماری نانیاں، ہماری دادیاں، سارے گاؤں کی خواتین جو یہ طریقہ اختیار نہیں کرتی، کیا وہ ساری مرد لگنے لگتی ہیں؟ کیا وہ ساری مرد لگتی ہیں؟ کیا عورتوں کو لوگ مرد سمجھ کے ان کے ساتھ معاملہ فرق کر لیتے ہیں؟ عورت بہرحال عورت ہی لگتی ہے، اور اس کی آئی بروز جتنی بھی گھنی کیوں نہ ہو وہ عورت ہی لگے گی، اور یہ اس کی خود ساختہ شبیہ نہیں ہے، یہ اللہ کی بنائی ہوئی شبیہ ہے۔ اس کو چھونا گویا اللہ کی تخلیق میں تغیر اور تبدیلی ہے۔ یہ جواز نکال کر بھموں کے درمیان میں سے بال نکالنا، یا نیچے سے یا اوپر سے کہیں سے، صرف اس لیے کہ ہم مردوں سے غیر شبیہ ہو جائیں، ایسا کوئی تصور اور کوئی جواز حدیث کے ذریعے نکالنا، یہ بالکل وہی روایت ہے کہ شیطان نے کہا میں ان کو الجھا دوں گا، اور الجھ کے بہت سے لوگ اس طریقے کو اپنائے ہوئے اور جواز نکالے بیٹھے۔ کوئی جواز کسی طریقے سے موجود نہیں، اور میں واضح طور پر بتا رہی ہوں کہ اس قرآن کی آیت کے حوالے سے یہ تخلیق کے بدلنے کا طریقہ ہے، اور بخاری کی صحیح حدیث کے حوالے سے یہ عمل ملعون ہے۔ اللہ ہمیں ملعون اعمال کی حقیقتوں کو سمجھنے اور زندگی میں ان کے قریب بھی جانے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن اور حدیث کے جو احکامات ہیں ان کو صحیح طریقے سے فہم اور فراست اور بلاغت کے ساتھ قائل کر دینے والے اندازے سے لوگوں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اور یاد رکھیے گا، قائل وہی کر سکتا ہے جو پہلے خود قائل ہو کے اس کو اپنے عمل میں منتقل کرتا ہے۔ اللہ جو سنتے جائیں اس کو عمل میں لانے کی بھی توفیق کر دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چھوٹی چھوٹی مشکلات ہماری زندگی میں ہمارے لیے یہ معاملات آسان کر دے۔ اللہ نے فرمایا کہ شیطان کہے گا کہ وہ میرے حکم سے خدائی ساکھ میں رد و بدل کریں گے، اس شیطان کو جس نے اللہ کے بجائے اپنے ولی سرپرست بنا لیا، وہ سری نقصان میں پڑ گیا۔ وہ تو ان لوگوں سے وعدے کرتا ہے اور انہیں امیدیں دلاتا ہے، مگر شیطان کے سارے وعدے بجز فریب کے اور کچھ بھی نہیں۔ ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، جس سے خلاصی کی وہ کوئی صورت نہیں پائیں گے۔ رہے وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں، تو انہیں ہم ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہر بہتی ہوں گی، اور وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کون اپنی بات میں سچا ہے؟ انجام کار نہ تمہاری آرزوؤں پر موقوف ہے، نہ اہل کتاب کی آرزوؤں پر۔ جو بھی برائی کرے گا اس کا پھل وہ پائے گا، اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے کوئی حامی و مددگار نہیں پا سکے گا۔ اور جو نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ وہ مومن ہو۔ یاد رکھیے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہاں جینڈر ڈسکریمنیشن کا کوئی کانسیپٹ نہیں۔ مرد نیکی کرے گا تو وہ اپنا اجر پائے گا، عورت نیکی کرے گی تو وہ اپنا اجر پائے گی، یہ رویہ موجود نہیں ہے۔ اللہ کی ہاں عورت اور مرد کے حوالے سے بالکل برابر عدل ہے۔ عورتوں کو ان کی نیکیوں پر آدھا اجر، اور مردوں کو ان کی نیکیوں پر ڈبل اجر کا کوئی تصور نہیں۔ اللہ کے ہاں رویہ کیا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا کون ہے؟ مرد؟ عورتیں؟ نہیں، مرد و زن میں سے جو زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے، جو اللہ کی پہچان اور اللہ کا تقویٰ رکھنے والا ہے، وہ اللہ کے ہاں زیادہ عزت والا ہے۔ بشرطے کہ وہ مومن ہو، تو ایسے ہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اور ان کی ذرا برابر حق تلفی نہیں ہونے پائے گی۔ اس شخص سے بہتر اور کس کا طریقے زندگی ہو سکتا ہے جس نے آگے اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیا؟ اللہ ایسے سر جھکانے والا بنا دے۔ اللہ ہم سجدے میں رکوع میں تیرے آگے جھکتے ہیں، اللہ عملی زندگی میں اپنے آگے جھکنے والا خوش نصیب بھی بنا دے، اور اپنا رویہ ٹھیک نیک رکھا اور یکسو ہو کر ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کی پیروی کی، اس ابراہیم علیہ السلام کے طریقے کی جسے اللہ نے اپنا دوست بنا لیا۔ اللہ کس کو دوست بناتا ہے پھر؟ اللہ کی ولایت، اللہ کی دوستی کس کو ملتی ہے؟ ہاں، جو اللہ کے آگے جھک جاتا ہے۔ اللہ کا جو جب جہاں جیسا حکم سنتا ہے، وہ مشکل لگے، اعصاب پر مشکل لگے، معاشی طور پر اس کا نقصان آنے کا امکان ہو، کوئی روحانی نقصان ہو، کوئی معاشرتی نقصان ہو، کوئی اس کی ریپوٹیشن، اس کی شہرت پر زد پڑتی ہو، لیکن جب وہ اللہ کے احکامات کو سنتا ہے، سر تسلیم خم کر لیتا ہے، اور پھر یکسو ہو کے اللہ کی اطاعت کرتا چلا جاتا ہے، مومن کون سا ہوتا ہے؟ ولا یخافون لوم تلائم۔ اللہ کی اطاعت میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ کیے بغیر اطاعت کرتا ہے۔ ایسے لوگوں کو اللہ اپنی ولایت اور اپنی دوستی عطا کرتا ہے۔ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اس کا ہے، اور اللہ ہر چیز پر محیط ہے۔
لوگ تم سے عورتوں کے بارے میں معاملے میں فتویٰ پوچھتے ہیں، کہو اللہ تمہیں ان کے معاملے میں فتویٰ دیتا ہے اور ساتھ ہی وہ احکامات بھی یاد دلاتا ہے جو پہلے سے تم کو اس کتاب میں سنائے جا رہے ہیں۔ کون سے احکامات؟ جو بالکل سورہ نساء کے شروع میں یتیم بچوں کے حوالے سے دیے گئے، ان یتیم لڑکیوں کے معاملے میں جن کے تم حق ادا نہیں کرتے اور جن کے نکاح کرنے سے تم باز رہتے ہو، یا لالچ کی بنا پر یا خود ان سے نکاح کر لینا چاہتے ہو۔ یہ پیچھے بات ہم وضاحت سے کر چکے ہیں نا۔ اور وہ احکامات جو ان بچوں کے متعلق ہیں جو بیچارے کوئی زور نہیں رکھتے۔ کون سے احکامات ہیں؟ یتیم بچوں کے مال کے احکامات۔ اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف پر قائم رکھو، اور جو بھلائی تم کرو گے وہ اللہ کے علم سے چھپی نہیں رہ جائے گی۔ جب کسی عورت کو اپنے شوہر سے بد سلوکی یا بے رخی کا خطرہ ہو، کس چیز کا خوف؟ اوپر پڑھیں آیت میں، وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، اپنے شوہر سے نشوز، اس کو اپنے شوہر سے نشوز یا اعراض کا خوف ہو۔ گویا کیا حالت ہے؟ ایک بیوی ہے اور اس بیوی کو یہ ڈر ہے کہ اس کا شوہر اس سے دو معاملات روا کرے گا، ایک نشوز اور دوسرا اعراض۔ اعراض کا مطلب منہ موڑنا، اگنور کرنا، ناٹ جسٹ ناٹ بودرڈ اباؤٹ اٹ، جسٹ اگنورنگ، امپورٹنس نہیں دے گا، منہ موڑے گا، توجہ نہیں دے گا، اہمیت نہیں دے گا، امپورٹنس نہیں دے گا۔ یہ اس کو ڈر ہے کہ میرا شوہر میرے ساتھ یہ معاملہ کرے گا۔ اور نشوز، اکڑ، گھمنڈ، ضد، سرکشی، حق تلفی، ظلم اور زیادتی پر جم ہی جانا۔ یہی تھا نا، پیچھے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ مردوں کو کہا گیا تھا کہ اگر تم اپنی بیوی کے نشوز ہننا، ان کے نشوز سے ڈرو تو پھر تم کیا کرو؟ ان کو باز کرو، خوابگاہوں سے الگ رکھو اور پھر ان کو ہلکی ضرب مارو۔ تو یہاں پہ عورت کو کہا جا رہا ہے کہ اگر تم اپنے شوہر سے، تمہیں یہ فکر ہے کہ وہ تمہاری حق تلفی کرے گا، تمہارے سے ظلم زیادتی کرے گا، تمہارے ساتھ کسی قسم کا جبر کرے گا، بدتمیزی، بد زبانی، بد سلوکی، بد اخلاقی کا طریقہ اختیار کرے گا اور پھر ضد اور ڈٹائی سے اس حقوق کی کمی پر جمع ہی رہے گا، تو پھر تم کیا کرو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت حکمت سے گھر بچانے کا طریقہ سکھایا ہے۔ اگر ایک عورت کو اپنے شوہر کی طرف سے ظلم، زیادتی، حق تلفی کا ڈر ہو اور وہ بدتمیزی، بد زبانی، گالی گلوچ، لان تان کر رہا ہے، یا اس کے بنیادی حقوق نہیں دے رہا، مثلا اس کا نان نفقہ نہیں دے رہا، یا اس کے ساتھ ظلم زیادتی کر رہا ہے، اس کو توجہ نہیں دے رہا، تو پھر کیا کرے؟ شریعت نے پیچھے ہی ہمیں بتایا، اللہ نے دونوں کو ازواج بنایا تھا، دونوں کو حقوق دیے تھے، اور شیطان، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کیا کرو، آپس میں اچھے طریقے سے گزران کرو۔ مسلمانوں اور مومنوں کا گھر کوئی لڑائی کا اکھاڑا یا کوئی کشتی کا اکھاڑا یا کوئی جنگ کا میدان نہیں ہوا کرتا۔ دونوں اپنے اپنے فرائض ادا کرتے ہیں اور اپنے حقوق کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں۔ یہی طریقہ سکھایا جا رہا ہے۔ اگر گھروں میں اونچ نیچ ہو جائے، دونوں فریقین میں سے ایک، شوہر اگر تمہارے حقوق ادا نہیں کر رہا اور ضد اور ڈٹائی پر اسی طریقے پر جمع ڈٹا ہے، مان کے نہیں دے رہا، سنانے والے سنا رہے، قائل کریں بیوی کا حق ہے دو، وہ دے کے نہیں دے رہا، تو پھر کیا کرے؟ اپنے گھر کو کشتی کا اکھاڑا نہ بنا لینا، اپنی کشتی کو اپنے گھر کو میدان جنگ نہ بنا لینا، کہیں ایسا نہ ہو کہ حقوق کی چھینا جھپٹی میں پڑو، اپنے حقوق مانگنے کے لڑائی اور جھگڑوں میں ایسی نہ کہیں پڑ کے الجھ جانا کہ گھر ٹوٹ جائے، کیونکہ اللہ اس گھر کو بچا کے رکھنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیے گا، وصلح خیر، صلح بہترین ہے۔ اللہ نے بڑی حکمت سے ایک بیوی کو طریقہ سکھا دیا کہ دیکھو، اگر تمہارا شوہر تمہیں تمہارے کچھ حقوق ادا نہیں کر رہا، اپنے کچھ فرائض ادا نہیں کر رہا، تو حقوق کی چھینا جھپٹی میں پڑو گی تو وہ جو پہلے تم سے خائف ہے، جو پہلے تم سے بدگمان ہے، کہیں وہ ایک طلاق کا لفظ دے کے تمہیں گھر سے مکمل ہی نہ نکال دے۔ کہیں علیحدگی کا معاملہ ہو گیا تو وہ چھت سے بھی محروم ہو جاؤ گی، اپنے بچوں کو اس مالی کفالت سے بھی محروم کر دو گی، تو گویا اعراض کر دو، درگزر کر دو، اوور لک کر دو، اگنور کر دو، دل بڑا کر دو، کچھ حقوق کو اوور لک کر کے باقی تو لیتی رہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ کے پیچھے پڑ گئی تو ساروں ہی سے محروم ہو جاؤ۔ اللہ نے بڑی حکمت کے ساتھ اس کو ضبط نفس، اس کو تحمل، اس کو صبر، اس کو بردباری اور معاملہ فہمی کے ساتھ
اس کے غلط رویوں پر درگزر کر کے حقوق کی کمی کو کچھ دیر کے لیے اگنور کر کے حقوق کو اللہ کے حوالے کر کے گھر کو آباد رکھنے اور بہر کیف جو باقی حقوق مل رہے ہیں ان سے مسرور اور ان سے محظوظ ہونے کا طریقہ سکھایا. بڑا ہی حکمت والا طریقہ ہے. بیوی کو کہا گیا کہ کوئی اس کو بے رکھی کا خطرہ ہو تو کوئی مزائقہ نہیں اگر میاں بیوی کچھ حقوق کی کمی بیشی پر آپس میں صلح کر لیں. آپ یاد رکھیے گا یہ صرف خواتین کو نہیں کہا گیا, پیچھے مردوں کو بھی سکھایا گیا تھا وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. پھر ان کو بھی بتایا گیا تھا کہ دیکھو تمہیں اگر اس کی کوئی ایک عادت اچھی نہیں لگتی تو اس کی دوسری دیکھ لو, وہ بھی بہتر ہوگی. یہی بات یہاں بیوی کو بھی سمجھائی جا رہی ہے, اگر وہ کچھ حقوق نہیں دے رہا تو اگنور کر دو, ان کو نہ اچھالو, ان کی چھینا جھپٹی میں اپنا گھر برباد نہ کرو, گھر کی چھت کو قائم رکھو, دوسرے حقوق کو انجوائے کرو. کچھ بیوی حقوق جو ہے کچھ حقوق کی کمی بیشی پر آپس میں صلح کر لیں, صلح بہرحال بہتر ہے. لیکن نفس کیا ہے, وہ تنگ دلی کی طرف ذرا زیادہ جلدی, کیوں میں کیوں نہ لوں, میرا حق ہے. نہیں, تنگ دلی کی طرف مائل نہ ہو جاؤ, لیکن اگر تم لوگ احسان سے پیش آؤ گے اور تقوی اور خدا ترسی سے کام لوگے تو یقین رکھو اللہ تمہارے اس طرز عمل سے بے خبر نہیں ہوگا. بیویوں کے درمیان پورا پورا عدل کرنا تمہارے بس میں نہیں, تم چاہو بھی تو اس پر قادر نہیں ہو سکتے. لہٰذا قانون الہی کا منشا پورا کرنے کے لیے یہ کافی ہے کہ ایک بیوی کی طرف اس طرح نہ جھک جاؤ کہ دوسری کو ادھر لٹکتا چھوڑ دو. یہ کیا بات. اب اصل میں سورہ النساء کے ان اختتامی رکوعات میں ابتدائی رکوعات کے حوالے سے اب کچھ وضاحتیں مزید دی جا رہی. پیچھے بھی آیا نا کہ آپ سے عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں, یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں, تو اللہ نے ان احکامات کا زمیمہ یہاں پہ پھر سے دہرا دیا کہ پیچھے بھی یہ بتایا گیا تھا اب بھی یہ. پیچھے گھر کی آبادی کے کچھ طریقے بتائے گئے تھے, اب بیوی کو کچھ اور طریقے بتا دیے گئے اور صلح کو پریفر کر دیا گیا. تو اب یہاں پر عدل کے حوالے سے, شوہر کے عدل کے حوالے سے ایک حکم دیا جا رہا ہے. پیچھے اگر آپ دیکھیں تو جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں کو ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دی تھی, تو میں نے آپ کو بتایا تھا یہ لچک ہے, یہ چھوٹ ہے, یہ اجازت ہے کچھ مجبوری اور اضطراری حالتوں میں. اور پھر ان مجبوری اور اضطراری حالتوں میں ساتھ اس لچک کو سختی سے مشروط کر دیا گیا تھا اور وہاں پہ بتا دیا گیا تھا اللہ تعدلوا فواحدۃً, کہ دیکھو اگر تم عدل نہیں کر سکتے تو پھر تمہاری اجازت جو ہے پھر تمہیں کیا کرنا ہے, پھر تمہیں ایک ہی بیوی سے نکاح کرنا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مرد کو جو ایک سے زیادہ نکاح کرتا ہے اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مکمل عدل کا درس اور طریقہ سکھایا تھا. اور عدل پر ہم نے بات کی تھی کہ یہ عدل دنیاوی معاملات میں ٹوٹل اور ایبسلیوٹ اور پرفیکشن کے ساتھ ہوگا. یہ عدل اس کے اخراجات, اس کے نان نفقے میں بھی ہوگا, اس کی باری میں بھی ہوگا, اس کی وقت, اس کی توجہ, اس کی امپورٹنس, اس کے دھیان میں بھی ہوگا. جو ایک بیوی کو کھلاتا پلاتا پہناتا ہے وہ دوسری کو بھی وہی کرے گا, جیسے گھر میں ایک کو رکھتا ہے ویسے ہی سوشل سٹینڈرڈ میں دوسری کو بھی رکھے گا. ایک کے بچے جہاں پڑھتے ہیں دوسری کے بھی وہیں پڑھیں گے. ایک کو جیسا گھماتا پھراتا ہے, ایک کے والدین اور میں کے والوں کے ساتھ جیسا معاملہ کرتا ہے وہ دوسری کے ساتھ بھی ویسا ہی کرے گا. باری بھی بانٹ کے دے گا, توجہ اور دھیان اور ٹائم بھی بالکل بانٹ کے برابر دے گا. تو یہ تو شریعت نے اس کو سکھا دیا تھا کہ اگر تم نہیں کرو گے تو پھر یو کین ناٹ کہ تم یوز کرو اپنی اس اجازت کو. اور حدیث اس کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ اگر تم آزمائے گئے ایک سے زیادہ بیوی کے حوالے سے اور تم نے عدل نہ کیا تو قیامت کے دن تم آدھے دھڑ کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اب جب یہ احکامات آئے تو صحابہ اکرام تو بہت زیادہ تقویٰ رکھنے والے تھے نا. پیچھے پتہ ہے آپ کو جب یتیموں کے احکامات آئے کہ دیکھو ان کا مال نہ کھانا تو انہوں نے کیا کیا تھا, اوور کانشیس ہو کے انہوں نے چولہے چونکے یہ علیحدہ کر دیے تھے. اور کتنی پریکٹیکل پرابلمز آئی تھی نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تمہارے بھائی ہیں, اگر تم ان کو ملا لو تو پھر کوئی بات نہیں. تو جب صحابہ اکرام میں احکامات آتے تھے تو وہ تو بہت زیادہ ری ایکٹ کرتے تھے. اب جب بیویوں کے درمیان عدل کا معاملہ آیا تو بہت زیادہ متقی اور بہت زیادہ ڈرنے لگے. اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت ہی مشکل لگنے لگا ان کو عدل, اور ان کو لگنے لگا کہ ہمیں کبھی ایک بیوی کی طرف ہمارا رجحان زیادہ ہو جاتا ہے اور دوسری کی طرف کم ہوتا ہے, اور دلی لگاؤ ایک کی طرف زیادہ ہوتا ہے اور دوسری کی طرف دلی لگاؤ کم ہوتا ہے. تو اس تقوی کی کیفیت میں ان کو تسلی دینے کے لیے اللہ نے کہا کہ دیکھو دنیاوی معاملات میں تو تمہیں عدل کرنا لازم ہے, لیکن دل کے معاملات میں تم عدل کرنے پر قادر ہو ہی نہیں.
دل کے معاملات میں تم عدل کرنے کی قدرت رکھتے ہی نہیں، ممکن ہی نہیں کہ تم دل کے معاملات میں عدل کرو، تو لہٰذا اگر دل کے میلان اور دل کے رجحان کی طرف تم میں عدل نہ ہو، اندر کے حالات میں اگر تمہارے درمیان عدل نہ ہو، کہ تم دونوں کو ایک جتنی محبت نہ کر سکتے ہو، تم دونوں کے ساتھ ایک جیسی کیفیت دل میں نہ رکھ سکتے ہو، تو ایسے معاملے پر پکڑ نہیں. ہاں، دل کے معاملات کا اظہار رویے سے نہیں ہوگا، باری یا نان نفقے سے نہیں ہوگا، ظاہرتاً معاملات میں عدل ہوگا، لیکن دل کی کیفیت میں تم پر پکڑ اور مواخذہ نہیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ واقعتاً بات ایسی ہی ہے. دل کا رجحان کسی ایک کی طرف زیادہ ہونا یا ایک کا زیادہ محبوب اور دوسرے کا کم محبوب ہونا، یہ ایک فطری بات ہے، اور اس کا تعلق صرف اس مرد کی زیادتی کے ساتھ نہیں، خواتین کے مزاج کے ساتھ بھی ہوگا. آپ دیکھیں نا کہ بسا اوقات کیا ہوتا ہے، سب لوگ ایک جیسے مزاج کے تو نہیں ہوتے. ایک بیوی ہے، وہ بہت ہی شکر گزار سی ہے، اور ہر چیز پر، ہر کام پر وہ مشکور ہو جاتی ہے، اور وہ تھینکفل ہو جاتی ہے، اور وہ بہت ہی اوبلائزڈ ہوتی ہے، اور دوسری بہت ہی ناشکری سی ہے. اب وہ دیکھیں، وہ ایک جیسے جوڑے دونوں کے لیے لایا ہے، اور وہ ایک جو ہے وہ نہیں، آپ کتنا اچھا لائیں، اور وہ اکنالج کری اور وہ تعریف کری اور وہ گریٹفل ہو رہی، اور وہ دوسری نے اس نے پڑک کے مارا. یہ کوئی رنگ ہے پہننے والا؟ یہ کوئی کپڑا لانے والا؟ میں تو کبھی نہیں پہنی ایسی نکمی چیز. اب مجھے بتائیں، دونوں کے مزاج میں فرق ہے نا، اور یہ ہوتے ہیں فرق. ایک بہت ہی بد اخلاق ہے اور ایک بہت ہی حسن اخلاق والی ہے. اب ان دونوں کے جب مزاج میں اتنا فرق ہوگا، تو قلبی رجحان میں فرق ہوگا. ایک کے ساتھ محبت اور ایک کے ساتھ دل کا رجحان فرق ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی بات فرمائی کہ دیکھو، دنیاوی معاملات میں تو تمہیں عدل کرنا ہے، لیکن اپنے دل کے میلان اور دل کے رجحان پر تم ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ حالات، معاملات، واقعات فرق ہوں گے. تو دل میں اگر تمہاری کیفیت میں فرق ہے، اور دل کے اندر اگر عدل نہیں ہے، تو اس پر مواخذہ نہیں ہے. اور ویسے بھی اللہ نے ساتھ یہ بتا دیا کہ دیکھو، دل میں اگر فرق ہے نا، تو اس دل کے فرق اور محبت کی کیفیت کے فرق کی بنیاد پر ایک کی طرف اتنے نہ جھک جانا کہ دوسری کو لٹکتے ہوئے چھوڑ دینا. بڑا خوبصورت سے طریقے سے اللہ نے ہر کیٹیگری کو ٹچ کر دیا، اور ساتھ ہی فرمایا، اگر تم اپنا طرز عمل درست رکھو گے اور اللہ سے ڈرتے رہو گے، تو چشم پوشی کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. لیکن اگر زوجین ایک دوسرے سے الگ ہی ہو جائیں، اب دیکھیں کہ بس اوقات ہزار کوشش کے باوجود نبھا ممکن نہیں ہوتا. ایسے ہوتا ہے نا، میاں بیوی کا مزاجی فرق ہے. دیکھیں، حضرت زینب اور حضرت زید بن حارثہ جیسا گھر ٹوٹ گیا تھا. تو بسا اوقات حالات واقعتاً ایسے ہو جاتے ہیں، یا مزاج ہی واقعتاً اتنے زیادہ فرق ہوتے ہیں کہ آپس میں نبھا ممکن نہیں. اور ایسے حالات میں اگر ان دونوں کو جبرن باندھے رکھیں گے، تو اسے کوئی بڑا کلیمٹی اور کرائسس ہونے کا امکان ہے. تو لہٰذا طلاق کی اجازت دے دی گئی. ابھی تک آپ نے دیکھا کہ سورہ نساء میں لگاتار گھر کو آباد رکھنے کا طریقہ. دیکھو، مردوں کو کہا گیا کہ ان کے ساتھ اچھی طرح رہو، پھر مردوں کو کہا گیا کہ ان کی اگر ایک عادت اچھی نہیں لگتی تو دوسری دیکھ لو، عورتوں کو کہا گیا دیکھو اگر تمہارے حقوق میں کمی کرتا ہے، یہ نشوز کرتا ہے، تو کیا کرو، پھر اس کو درگزر کر دو، صلح کو رکھو. پھر اللہ نے فرمایا کہ اگر جھگڑا بڑھ گیا، تو پھر گھر کے اندر رکھو، ان سے الگ ہو جاؤ، ان کو واز کرو، ان کو محبت سے سمجھاؤ. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ دیکھو اگر جھگڑا دور پڑ کر جاتا ہے، چادر چار دیواری سے باہر نکل جاتا ہے، تو پھر لڑکی کے ایک حکم اور لڑکے والوں میں سے حکم آ جائیں، اور صلح کی ترکیب کوشش کریں تاکہ معاملہ رفع دفع ہو جائے. تو لگاتار گھر کو بسانے کے طریقے اور انداز اور اخلاق اور آداب سکھائے جا رہے ہیں. لیکن بہرحال اللہ نے اب آگے بتایا کہ دیکھو اگر یہ ناگریز ہو جائے اور یہ امپاسبل ہو جائے کہ اب آپس میں گزارا نہیں ہوتا، تو پھر اللہ نے آلٹرنیٹو بتایا کہ اگر زوجین ایک دوسرے سے الگ ہی ہو جائیں، تو بس اوقات اتنا پڑھ پڑھ کے کہ آباد کرو آباد کرو، صلح کرو صلح کرو، اور بہت زیادہ کمپرومائز کرو، تو بس اوقات ٹینشن، ٹوٹے ہوئے گھر میں بھی بس اوقات یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ اب میرا گزارا کیسے ہوگا، میرا سسٹم کیسے چلے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اب رازق ہے نا، رب سب کا ہی ہے، اب تسلی دے رہا ہے کہ اگر نبھا نہیں ہو سکا، معاملہ نہیں چل سکا، اور یہ زوجین الگ ہی ہو گئے، تو پھر پریشان نہ ہو. رازق کون ہے؟ اللہ اپنی وسیع قدرت سے ہر ایک کو دوسرے کی محتاجی سے بے نیاز کر دے گا. دیکھا، اللہ سب کا رب ہے نا، اللہ سب کے لیے قرآن میں مخاطب ہو کے سب کو بات کرتا ہے کہ جو جڑ رہے ہیں ان کو نبھانے کے طریقے، اور جو نہیں نبھ رہے، جو کٹ گئے، ان کو بھی تسلی دینا کہ کوئی نہیں، رب میں ہوں، خالق رازق میں ہوں، تمہارے لیے ان ایک دوسرے کی محتاجی سے بے نیاز کرنے کے لیے میں اور طریقے اور ضابطے پیدا کر دوں گا.
اللہ کا دامن بہت کشادہ ہے اور وہ دانا اور بینا ہے. آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ ہی کا ہے. تم سے پہلے جن کو ہم نے کتاب دی تھی انہیں بھی یہ ہدایت کی تھی, یعنی یہی سارے احکامات ان کو بھی بتائے گئے تھے اور اب تم کو بھی یہی ہدایت کرتے ہیں. خدا سے ڈرتے ہوئے کام کرو, لیکن اگر تم نہیں مانتے تو نہ مانو. آسمان اور زمینوں کی ساری چیزوں کا مالک اللہ ہے اور وہ بے نیاز ہے, ہر تعریف کا مستحق اللہ ہی مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمان اور زمین میں ہیں اور جو زمین میں ہیں, اور کارسازی کے لیے بس وہی کافی ہے. اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو ہٹا کر تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئے, اور وہ اس کی پوری قدرت رکھتا ہے. جو شخص محض ثواب دنیا کا طالب ہو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے پاس ثواب دنیا بھی ہے اور ثواب آخرت بھی, اور اللہ سمیع اور بصیر ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.